نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها يا رسول الله؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے بھائیو، دوستو اور بزرگو، اللہ جل جلالہ عمن والہ نے ہر زمانے میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر انسانوں کے رخ کو اللہ کی ذات عالی کی طرف موڑا ہے. یہ ہر زمانے میں اللہ تعالی نے فضل فرمایا کہ غلط قسم کے انسان جن کے رخ غلط ہے، اللہ تعالی نے ان کے رخ کو انبیاء علیہ السلام کو بھیج کر صحیح کروایا. انبیاء علیہ السلام اللہ تعالی کی طرف سے انتخاب کر کے اور اللہ تعالی کی طرف سے انسانوں کی ہدایت کا سامان لے کر بھیجے جاتے ہیں. ہر زمانے میں نبی آئے، ایک نبی گئے ان کے بعد دوسرے آ گئے، پھر ایک نبی آئے انہوں نے محنت کی، کام کیا، وہ گئے، اس کے بعد دوسرے نبی آ گئے. کلما ہلک نبی خلفہ نبی، جب ایک نبی جاتے ان کے بعد دوسرے نبی آ جاتے. اس طرح انبیاء علیہ السلام کا تسلسل رہا، اور انبیاء علیہ السلام نے ایک ہی بنیاد پر، جو لا الہ الا اللہ ہے، اسی بنیاد پر محنت کی اور اسی بنیاد پر دعوت دی. اس لیے کہ تمام انبیاء علیہ السلام کی ایک ہی بنیاد ہے، لا الہ الا اللہ. وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، وہ حضرت نوح علیہ السلام، تمام انبیاء علیہ السلام تاجروں کی طرف بھیجے گئے تو کلمہ لا الہ الا اللہ، زمینداروں کی طرف بھیجے گئے تو کلمہ لا الہ الا اللہ، اور صنعتکاروں کی طرف بھیجے گئے تو کلمہ لا الہ الا اللہ. جس پیشے والوں اور جس حرفت والوں اور جس خیال والوں کی طرف بھی انبیاء علیہ السلام کو بھیجا گیا، سب تمام نبیوں کا کلمہ ایک ہی رہا. تاجروں میں ان کا کلمہ بدل نہیں گیا، اور زمینداروں میں آ کے ان کا کلمہ بدل نہیں گیا، اکثریت کی وجہ سے ان کا کلمہ بدل نہیں گیا، بلکہ اللہ جل جلالہ عمن والہ نے جس خیال اور جس قوم کی طرف انبیاء علیہ السلام کو بھیجا، ان سب کا، تمام انبیاء علیہ السلام کا کلمہ ایک ہی رہا. پھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ محنت نبیوں سے نبیوں میں منتقل ہوتی رہی، نبیوں سے نبیوں میں منتقل ہوتی رہی،
ہر زمانے میں نبی آئے کام کیا, نبی گئے کام ان کے ساتھ چلا گیا. نبی آئے دعوت آئی دین آیا, نبی گئے دعوت گئی دین گیا. دعوت اللہ پر ہر نبی کے زمانے میں دین موقوف رہا, جب دعوت نہ ہوئی دین نہ رہا, جب دعوت رہی دین باقی رہا. تو جب ایک نبی دعوت دے کر اور اپنا وقت پورا کر کے چلے جاتے تھے تو اللہ تعالیٰ ان کے بعد دوسرے نبی کو لاتے تھے قوم کی ہدایت کے لیے, قوم کی رہبری کے لیے, اور انسان کو سیدھے راہ پر لانے کے لیے. یہاں تک کہ یہ نور اور یہ نور ہدایت اور یہ دین کی ذمہ داری نبیوں سے نبیوں میں منتقل ہوتے ہوتے سب سے آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, اور یہ دعوت کی محنت نبیوں سے نبیوں میں منتقل ہوتے ہوتے آپ کی طرف منتقل ہوئی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین چیزیں لے کر تشریف لائے, پہلے نبیوں کی طرح محنت کی بنیاد جو کلمہ لا الہ الا اللہ ہے, یہ تمام نبیوں کی محنت کی بنیاد ہے. اسی طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے پہلے تمام انبیاء علیہ السلام کا جو محنت کا میدان وہ انسان. کلمہ محنت کی بنیاد, انسان محنت کا میدان, یہ ہر نبی کا کام رہا ہے. لیکن کیونکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ آخری نبی تھے, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, لا نبی بعدی ولا امت بعدکم, کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں, اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کام مزید کیے ہیں, امت کو دین بھی سکھلایا اور امت کو دین کی محنت بھی سکھلائی. دین سکھلایا اور دین کی محنت سکھلائی امت کو, کیونکہ آخری امت تھی اور آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں تھا, اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دین بھی سکھلایا اور دین کی محنت بھی سکھلائی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک آپ کی محنت کی بنیاد جو لا الہ الا اللہ ہے, اور ایک آپ کی محنت کا میدان جو انسان ہے, انسانوں کو محنت کا میدان بنایا, اور کلمہ لا الہ الا اللہ کو محنت کی بنیاد بنایا, اور جو اسلام میں آ گئے جنہوں نے آپ کو اتباع کر لیا, جو آپ کے ہاتھ پر ایمان لے آئے, پھر ان کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں سے جوڑا, ان کے ذمہ کیا کام کیا, اور ان کو کس شعبے سے متعلق رکھا کہ ان کو بنا کے تاجر چھوڑ دیا ہو, یا ان کو زمیندار بنا کے چھوڑ دیا ہو, یا ان کو ملازم کاشتکار بنا کے چھوڑ دیا ہو, یا ان کو سرمایہ دار اور ان کو مختلف قسم کی لائنوں میں چھوڑ دیا ہو, ایسا نہیں, بلکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 100% اتباع کرنے والے, آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دینے والے 100% مسلمان, وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی محنت کو بھی سیکھ رہے تھے. اس لیے کہ آپ آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, اس لیے جہاں آپ کے ذمے امت کو دین سکھلانا ہے, امت کو دین کی محنت بھی سکھلانا ہے. تو یہ محنت کروائی امت سے اور امت کو کام کرنے والا بنایا. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے پر دین کا رائے کے دانے کے برابر بھی نقصان نہیں ہوا, اس لیے کہ آپ نے کام کرنے والے آدمی تیار فرمائے اور کام کرنے والے آدمی بنائے.
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طرز دعوت تھا, آپ کا جو طرز دعوت تھا, آپ نے جو آپ کے یہاں دعوت قبول کرتا تھا اور جو آپ پر اسلام لاتا تھا اس پر سب سے پہلے اپنی قوم کو دعوت دینے کا تقاضا پیدا ہوتا تھا, سب سے پہلے کہ میں اپنی قوم کو جا کے دعوت دوں. جب کوئی آپ کے ہاتھ اسلام لاتا تو پھر ابن عمر دوسی رضی اللہ تعالی عنہ اور بہت سے صحابہ کے واقعات ہیں کہ جو آپ کے ہاتھ پہ اسلام لاتا سب سے پہلے اس کو اپنے قبیلے, اس کو اپنے گھرانے, اس کو سب سے پہلے دعوت دینے کا اس میں فکر پیدا ہوتا اور فوراً یہ کہتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جس چیز کی مجھے دعوت دی ہے, جس دعوت کو میں نے قبول کیا ہے, آپ مجھے اجازت دیں میں اپنی قوم کو جا کے دعوت دوں, میں اپنی قوم کو اپنی قوم کو اس طرف بلاؤں. چنانچہ تو طفیل ابن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تو اپنے کانوں میں روئی لگا کر آئے تھے کہ کوئی بات میرے کان میں نہ پڑ جائے, لیکن وہ آپ کا طرز دعوت اور وہ جو ذمہ داری آپ کو دے کر بھیجا گیا ہے, جو ذمہ داری امت کی طرف منتقل ہوئی ہے ختم نبوت کے صدقے میں, اس ذمہ داری کا ہر ایک کے اندر احساس تھا. فوراً اسلام لاتے ہی کہ میں اپنے قبیلے کو جا کر دعوت دوں, اور اسی طرح جو بھی آتا تھا اور جو بھی آپ کی دعوت کو قبول کرتا تھا اس کو معلوم ہوتا تھا اور اس کے اندر احساس پیدا ہوتا تھا کہ بھئی میں اپنی قوم کو آگ سے کس طرح بچاؤں. چنانچہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو کام کرنے والا بنا کر چھوڑا اور امت پر ذمہ داری ڈال کر تشریف لے گئے. امت سے کسی لائن کی ایسی محنت نہیں کروائی جو محنت نبیوں کی محنت سے مختلف ہو. ان کو تاجر بنا کر, ان کو کاشتکار بنا کر, ان کو ملازم بنا کر چھوڑ گئے ہوں, نہیں, بلکہ ان سب کو جتنے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں آپ کے ہاتھ پر ایمان لائے, تمام کے تمام 100% دعوت اللہ کی ذمہ داری اور دعوت اللہ کی جو ہے مسئولیت کو اٹھائے ہوئے تھے اور 100% اپنے دین کے داعی تھے. مسلمان 100% اپنے دین کا داعی تھا, جس کے نتیجے میں جو مدینہ منورہ کا ماحول تھا, مدینہ کا جو امن امان تھا, مدینہ کا جو معاشرہ تھا, مدینہ کے جو اخلاق تھے, مدینہ کے جو معاملات تھے, اہل مدینہ کی جو عبادات تھی, میرے دوستو بزرگوں, یہ ساری کی ساری چیزیں وہ ایمان کی بنیاد پر اور ایمان دعوت کی بنیاد پر قائم تھا کہ اللہ کی ذات عالی کی طرف اتنا بلایا جاتا تھا اور اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو اتنا بولا جاتا تھا اور اتنا سنا جاتا تھا کہ پورے مدینہ منورہ کا ماحول صفات ایمانیہ سے مزین تھا, صفات ایمانیہ سے مزین تھا. لیکن جب امت نے دعوت کی محنت کو چھوڑا ہے اور جب امت نے اپنی ذمہ داری کو بھلایا ہے, امت کے اندر سے عبادات, امت کے معاملات, امت کے اخلاق اور اس کے معاشرے اور امت کی ہر لائن کے اندر انحطاط آیا ہے, جہل پھیلا ہے دعوت کے نہ ہونے سے, غفلت آئی ہے دعوت کے نہ ہونے سے, معاشرے میں بگاڑ آیا ہے دعوت اللہ نہ ہونے سے, معاملات میں خیانت آئی ہے دعوت اللہ نہ ہونے سے, معاشرے میں بگاڑ, ہر لائن کے اندر انحطاط اور ہر چیز اپنے چول سے ہٹ گئی جب دعوت اللہ کی محنت امت کے اندر سے نکل گئی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کام کرنے والے آدمی بنائے, اس لیے کہ آپ آخری نبی تھے, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں تھا کہ ہمارے بعد نبی آ کے امت کو سنبھال لیں گے. اب تو امت کو امت کے حوالے کیا,
اب امت کو امت کے حوالے کیا, کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیتہ, کہ امت کو امت کے حوالے کیا. فلیولیک شاہد الغائبہ, امت پر امت کی ذمہ داری ڈالی. کنتم خیر امت اخرجت للناس, کہ تم بہترین امت جب ہو, یعنی تمہیں بھیجا ہی گیا اس کام کے لیے کہ تم لوگوں کے فائدہ رسانی کے لیے ہو. کہ لوگوں کو فائدہ پہنچانا کیا ہے؟ آج دنیا میں کسی انسان سے کسی کو فائدہ پہنچ جائے دنیاوی لائن کا, میرا جو دوست بزرگوں, اتنا فائدہ تو جانوروں سے بھی پہنچ رہا ہے انسانوں کو. انسانوں کو انسانوں سے فائدہ پہنچ جانا, ان کی مادیاتی جو ہے مادی لائن سے فائدہ پہنچ جانا, ڈاکٹر سے مریضوں کو فائدہ, اور تاجر سے گاہکوں کو فائدہ, اور مختلف قسم کی مشینری بنانے والوں سے مختلف قسم کے لوگوں کو فائدہ, یہ فائدہ نہیں. اللہ تعالیٰ نے جس کام کے لیے ہمیں بھیجا ہے, اللہ تعالیٰ کیونکہ خود ہر چیز کے خالق و مالک ہیں, وہ جس چیز کو بنانے والے ہیں اس چیز کو سب سے زیادہ جاننے والے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کنتم خیر امت اخرجت للناس, کہ تم لوگوں کی بھلائی اور ان کے لیے بھیجے گئے ہو. اس کا مطلب یہ ہے, تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, کہ بھلائی کا حکم کرنا اور برائی سے روکنا, میرا عزیز دوست بزرگوں, ایک ایک امتی کی ذمہ داری ہے, ایک ایک امتی کی ذمہ داری ہے. کسی امت کے کسی فرد کو اس کو اپنی ذات کے اعتبار سے نہیں بنایا, کسی امت کے کسی فرد کو اس کے اپنے انفرادی عمل کی بنیاد پر نہیں اٹھایا, بلکہ امت کے ایک ایک فرد کو سارے عالم کے لیے, اور امت کے ایک ایک فرد پر سارے عالم کی ذمہ داری, اور امت کے ایک ایک فرد کو سارے عالم کے انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے, سارے عالم کے انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ایک ایک امتی کو. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک ایک فرد کے ذریعے سے پورے پورے قبائل کو اٹھوایا ہے. وہاں مجمع میں سے افراد بھی اٹھائے جاتے تھے, وہاں افراد سے مجمع اٹھائے جاتے تھے, کہ ایک ایک فرد پر وہ ذمہ داری ڈالی کہ ایک ایک فرد پورے پورے قبیلے کو اور 80-80 گھرانوں کو لے کر آیا ہے. تو یہ تمام نبیوں کی محنت میں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت میں فرق ہے, کہ اپنی ذات محنت کا میدان ہو. یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, اگر اپنی ذات محنت کا میدان ہے تو یہ محنت نہ انبیاء والی محنت بنے گی, نہ سید الانبیاء والی محنت بنے گی, بلکہ جس آدمی نے اپنی ذات کو محنت کا میدان بنایا, یہ صالحین والی محنت بنے گی. ایک محنت ہے صالحین والی, کہ اپنی ذات کو محنت کا میدان بنائے, میری نماز, میرا روزہ, میرا حج و زکات, میرے اعمال, میرے اخلاق, میرا معاشرہ. ایک یہ ہے کہ وہ اپنے قبیلے کو, اپنی جماعت کو, اپنے رنگ والوں کو, اپنی زبان والوں کو, اپنے حرف اپنے پیشے والوں کو, اپنے خیال والوں کو, اپنے ملک والوں کو, اور اپنے خاندان والوں کو, اپنی قوم برادری والوں کو, اگر ان کو محنت کا میدان بناتا ہے تو یہ محنت انبیاء علیہ السلام والی محنت تو بن سکتی ہے, لیکن سید الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت یہ نہیں بن سکتی. کہ یہ آپ کی محنت تو کامل مکمل محنت ہے, کہ امت کا ایک ایک فرد بھی آپ کی بعثت کے مقصد سے خارج نہیں ہے, آپ کی بعثت تمام انسانوں کی طرف ہے, آپ کی بعثت تمام انسانوں کی طرف ہے, کافت الناس, آپ تمام انسانوں کی طرف بھیجے گئے ہیں. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے پر دعوت الی اللہ کی محنت اور اس کی ذمہ داری ہر اس فرد کے سر پڑ گئی ہے,
ہر اس فرد کے سر پڑ گئی ہے جس نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان لے آیا اور جس نے آپ کا کلمہ پڑھ لیا، اس پر ذمہ داری آ گئی ہے، اللہ تعالی نے اس کو ذریعہ بنا دیا ہے، اس کا ذریعے کے لیے استعمال نہ ہونا یہ اپنی ذمہ داری سے انکار ہے، یہ ذمہ داری سے انکار ہے، اور اس میں مالدار اور غریب اور فقیر اور امیر اور اپنے اور غیر اور کالے اور گورے، میرے دوست بزرگو، تمام کے تمام برابر کے ذمہ دار ہیں. یوں نہیں میرے دوست بزرگو یوں نہیں کہا جائے گا کہ مال والوں پہ زیادہ ذمہ داری ہے اور غریبوں پہ کم ہے. ایک وہ آدمی جس کے پاس کھانے کو نہیں، پینے کو نہیں، پہننے کو نہیں، اوڑھنے کو نہیں، وہ بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بحیثیت امتی ہونے کے سارے عالم کے انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ ہے. اس لیے کہ ہدایت وہ مال پر موقوف نہیں ہے اور ہدایت کا آنا اسباب پر موقوف نہیں ہے، بلکہ اسباب کا موافق ہونا یہ ہدایت کی محنت پر موقوف ہے. سارا نظام عالم زمین آسمان کے درمیان کا، سارے حکومتوں کا، سارے تاجروں کا، سارے کاشتکاروں ملازموں کا، سارے سرمایہ داروں اور تمام لائنوں کے انسانوں کا سارا نظام جو چلے گا وہ میرے عزیز دوست بزرگوں نبی کی تعلیم سے ہٹ کر نہیں بلکہ نبی کی تعلیم پر چلے گا. جب امت اپنے منصب سے، اپنی ذمہ داری سے ہٹ جاتی ہے، اپنے منصب سے گر جاتی ہے، اور اتنا ہی نہیں بلکہ میرے دوست بزرگوں اس ذمہ داری کے چھوڑنے کی وجہ سے امت اپنے مقصد سے تجاوز کیے ہوئے ہے، اور جب امت مقصد سے تجاوز کرے گی تھکے گی. اگر نبی بھی مقصد سے تجاوز کر جائے گا تو اس کو تکان محسوس ہوگی. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور یوشع وہ تجاوز کر گئے مقصد سے، وہ ان کے ساتھی جہاں پہنچنا تھا، جہاں جانا تھا، وہاں سے آگے بڑھ گئے. امت کے اپنے مقصد سے تجاوز کرنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت کی ذمہ داری جو امت پر پڑی ہے اس کا احساس ختم ہو جاوے. یہ اپنے مقصد سے تجاوز کر جانا ہے. یہ جس لائن میں پڑی ہوئی تھکی ہوئی ہے، ساری امت پریشان ہے، ہر لائن کا آدمی تھکا ہوا ہے. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا، کہ بھئی ہمیں تو سفر میں تکان ہو گئی. علماء لکھتے ہیں کہ تکان اس لیے ہو گئی کہ اپنے مقصد سے تجاوز کر گئے. اس لیے میرے عزیز دوست اور بزرگوں ہمیں اپنے مقصد پر آنا ہے، اور مقصد پر آ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی طرف سے جو محنت اور جو ذمہ داری ہم پر پڑی ہے اس ذمہ داری کا اپنے اندر اس کا احساس پیدا کرتے ہوئے سارے عالم کے انسانوں کو اس پر لانا ہے. اس کے لیے ایک محنت ہے، اس کے لیے ایک محنت ہے، اور محنت تمام انبیاء علیہ السلام کی محنت کا خلاصہ، تمام انبیاء علیہ السلام کی محنت کا میدان. کوئی نئی بات نہیں ہے کہ دعوت و تبلیغ کوئی نیا کام نہیں. میرے دوست بزرگو انبیاء علیہ السلام والا کام ہے جس کے لیے تمام ایک لاکھ چوبیس ہزار یہ ایک روایت کے مطابق 200,000 انبیاء اس کام کے لیے بھیجے گئے. بالکل خدا کی قسم وہی کام ہے، اور بنیاد صرف اتنی ہے کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کی ذات سے جوڑ دو. اللہ کے بندوں کو اللہ کی ذات سے، داعی اول تو خود اللہ تعالی ہیں، داعی اول اللہ تعالی ہیں، واللہ یدعو الی دار السلام، سب سے پہلے تو اللہ تعالی دعوت دیتے ہیں تمام انسانوں کو، تمام انسانوں کو دعوت دیتے ہیں اللہ تعالی. تو داعی اول تو اللہ رب العزت کی ذات ہے. اے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوں فرماتے ہیں، بعثت داعیا مبلغا،
مجھے داعی اور مبلغ بنا کر بھیجا گیا ہے. نہ تاجی بنا کر نہ زمیندار بنا کر. میرے دوست بزرگو, وہ تو ہم نے جب اپنی ذمہ داری کو بھلایا ہے تو پھر ہم نے اپنی نسبتیں طے کر لی. ہر ایک نے اپنی نسبت طے کر لی ہے. وہاں تو انصار اور مہاجر کے علاوہ کوئی تیسری جماعت ہی نہیں تھی مسلمانوں کی. اگر ایک آدمی کی اپنی ہجرت میں ذرا سی نیت میں فرق آ گیا, ہجرت تو کی لیکن ام قیس کی وجہ سے کی, وہ ایک صحابی ہے تمام صحابہ میں جن کے نام کے ساتھ ام قیس لگتا ہے, مہاجر ام قیس. ورنہ سارے کے سارے مہاجر اور سارے کے سارے انصار, کوئی تیسری قسم نہیں. اور خود حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نام بھی رکھا ہوا سماکم المسلمین, نام بھی مسلمان رکھا. اور وہاں دنیا کی چیزوں اور دنیا کے پیشوں اور دنیا کے مقصد اور چیزوں کے اعتبار سے تعارف نہیں کرایا جاتا تھا, وہاں تو تعارف بھی اس محنت کے اعتبار سے تھا. یہ بدر والے ہیں, یہ احد والے ہیں, یہ اہل خندق ہیں, یہ اہل بیت رضوان ہیں, یہ اہل شجرہ ہیں, یہ اہل عقبہ ہیں, یہ اہل خندق ہیں, یہ اس طرح سے وہاں نام پکارے جاتے تھے. وہاں تاجر ہے, یہ کاشتکار ہے, یہ ملازم ہے, یہ ڈاکٹر ہے, یہ کپڑے والے ہیں, یہ سونے والے ہیں. میرے دوست بزرگو, یہ ساری کی ساری نسبتیں وہاں نہیں تھی. اس لیے کہ دعوت الی اللہ مقصد حیات تھا, دعوت الی اللہ مقصد حیات تھا. اور یہ ساری کی ساری چیزیں اور ساری عبادات اور ساری ضروریات, یہ تمام کی تمام طریقہ حیات تھی. مقصد حیات اور ہوتا ہے, طریقہ حیات اور ہوتا ہے. اس سارا دین اور ساری شریعت اور اس میں یہ اسباب کی دنیا کے اندر جو آدمی اگر کسی سبب کا محتاج ہوتا ہے, تو یہ تمام کے تمام اسباب اور یہ تمام چیزیں, یہ تو طریقہ زندگی ہیں. کھانا کمانا مقصد زندگی نہیں ہے, بلکہ مقصد زندگی اس امت کا وہ دعوت الی اللہ ہے, اللہ کے بندوں کو اللہ کی ذات کی طرف بلانا. بس یہ محنت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمائی کہ آپ نے امت کو کام کرنے والا بنایا. ابو بکر, عمر, عثمان, علی, طلحہ اور زبیر اور عبد الرحمن بن عوف اور اس طرح کے بہت سے کام کرنے والے ایک مجموعہ تیار کر کے رکھا, رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, ایک مجموعہ تیار کر کے رکھا کہ یہ کام کرنے والے بنائے. لیکن یہ کام کرنے والے بنے کیسے؟ ان کام کرنے والوں کو اسی طرح ہدایات دی جاتی تھی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 100% ہدایات کے پابند ہو کر, 100% ہدایات کے پابند ہو کر جس طرح جس کام کو کرنے کے لیے جس سے کہا اس نے کر دیا, اس طرح کام کرنے والے بنے. اور اس کے نتیجے میں وہ سارا کا سارا دین باقی رہا جو کامل مکمل دین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر تشریف لائے تھے. اس لیے کہ آپ نے کام کرنے والے بنا دیے تھے, تو کامل مکمل دین محفوظ رہا. آپ کی دنیا سے تشریف لے جانے پر دین کا کوئی نقصان یا شریعت کا کوئی حکم نہیں چھوٹا, اس لیے کہ آپ نے کام کرنے والا عملہ بنا دیا. تو آپ نے کام کرنا سکھلایا کہ دیکھو یہ ایک محنت ہے, اور اس میں جانے والی جماعتوں کو ہدایات دی جاتی تھی, خلفاء بھی ہدایات دیتے تھے, امیروں کو الگ ہدایات دی جاتی تھی, جماعتوں کو الگ ہدایات دی جاتی تھی. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں تو جو آدمی کام کے لیے جاتا تھا اس سے جو کرنے کے لیے کہا جاتا تھا وہی کرتا تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالی, اور یہ ہوتا کہیں پر ہے میرے دوست بزرگوں؟ یہ استخلاص پر ہوتا ہے. استخلاص کسے کہتے ہیں؟
استخلاص اس کو کہتے ہیں کہ ہمیں جس کام کو کرنے کو کہہ دیا گیا اس کام کے کرتے ہوئے کسی اور چیز کا سوچنا اور کسی اور چیز کا کرنا یہ ساری کی ساری اس ذمہ داری کے ساتھ خیانت ہے. اس کو استخلاص کہتے ہیں کہ جس کام کو کرنے کے لیے بھیجا جا رہا ہے وہی کام کرنا ہے اور اسی کام کو مقصد بنانا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھیجا, فرمایا انفض علی رسلک ولا تلتفت یمینا ولا شمالا, کہ علی تم اپنے جس چلتے چلے جاؤ دائیں بائیں متوجہ نہ ہونا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی بات کو ایسا سمجھا اور ایسا مانا کہ چند قدم چلنے کے بعد یہ خیال آیا کہ پوچھوں تو صحیح کہ مجھے جا کے کیا کرنا ہے. اتنی بات پوچھنے کے لیے نہ چند قدم پیچھے آئے نہ اپنا چہرہ پھیرا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, بلکہ ادھر ہی چہرہ کیے کیے پوچھا, ادھر ہی چہرہ کیے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جا کے کیا کروں. علام اوقات یا رسول اللہ, چہرہ نہیں گھمایا ادھر, ہمیں ایک مقصد بھیج دیا ہے. صحابہ کرام تو اتنے سادہ ذہن کہ اگر یہ کہہ دیا لا تلتفت یمینا ولا شمالا تو یہ دائیں بائیں بالکل متوجہ نہیں ہوئے اور چند قدم چلنے کے بعد سیدھے کھڑے کھڑے پوچھنے لگے اے اللہ کے رسول نے کیا کہ جا کے کیا کروں. تو یہ استخلاص تھا صحابہ کرام میں, اس استخلاص کی بنیاد پر انہوں نے استفادہ کیا, اس استخلاص کی بنیاد پر یہ کام کرنے والے بنے, اب ہم اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں. یہ تمام انبیاء علیہ السلام کی مشترکہ محنت ہے, تمام انبیاء علیہ السلام کی محنت کی بنیاد ہے, تمام انبیاء علیہ السلام کی بعثت کا مقصد ہے جس کے لیے ہم نکل رہے ہیں. میرے دوست بزرگوں, کوئی معمولی کام نہیں ہے اللہ کے راستے میں قدم اٹھانا. اللہ کے راستے میں قدم اٹھانا, اللہ کے راستے کا غبار جو کہ یہ جہنم کی آگ کو حرام کرا دیتا ہے, اور جو آدمی اللہ کے راستے میں تکلیفیں اٹھاتا ہے اللہ تعالی کو اس کی ہر لائن کی تکلیفوں سے زیادہ محبوب ہے. امت نہ معلوم کہاں کہاں تکلیفیں اٹھا رہی ہے اور کہاں کہاں سر پھوڑ رہی ہے اور کہاں کہاں امت اپنا وقت لگا رہی ہے. یہ مبارک کام, مبارک محنت اللہ تعالیٰ نے تو جان و مال دیا ہی اس کام کے لیے تھا کہ امت اپنے جان و مال کو انبیاء علیہ السلام والی محنت اور انبیاء والے مقصد پر استعمال کرے, خرچ کرے. تو ہم اب یہ ضروری باتیں ہیں جن کا ہمیں اہتمام کرنا ہے. سب سے پہلی بات, بنیادی چیز جس کے بغیر کچھ کرنا نہیں آتا, بلکہ اللہ تعالی نے فرمایا ہے ما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, کہ اطاعت بنیاد بنائی ہے. ان تطیعوہ تہتدو, اگر نبی کی چال چلو گے تو راستہ پا جاؤ گے, نبی کی چال چلو گے راستہ پا جاؤ گے. ان تطیعوہ تہتدو وما علی الرسول الا البلاغ المبین, تمہیں تو کھول کے بتلا دیا ہے, اب جو راہ چلے گا نبی کی وہ استفادہ کرے گا. اس لیے بنیادی چیز وہ ہے کہ آدمی اپنے امیر کی اطاعت کرے. جماعت یہیں سے اپنے امیر کے ساتھ, امیر جماعت کے ساتھیوں کو پہچان لے, جماعت امیر کو پہچان لے, اور اس طرح مجتمع ہو کر اللہ کے راستے کی عظمت, اللہ کے راستے کے ایک ایک عمل پر احتساب, اللہ کے راستے کی ایک ایک تکلیف پر احتساب کہ اللہ تعالیٰ اس تکلیف پہ کیا دیں گے اور اللہ تعالیٰ اس ناگواری پر کیا دیں گے. کیونکہ یوں احتساب کرتے ہوئے اور اللہ کے راستے کی ایک ایک چیز کو عظیم سمجھتے ہوئے ہمیں اللہ کے راستے میں اب قدم اٹھانا ہے کہ سواری پر سوار ہوں, سب مجتمع رہیں,
اور سواری پر سوار ہو کر آپس میں مستقل سیکھنا سکھلانا, مستقل ایمان کی باتیں. ہم تو میرے دوست بزرگوں نکل ہی رہے ہیں اللہ کے ذات کے تعارف کے لیے. ہمارے نکلنے کا تو مقصد ہی اللہ کے ذات کے تعارف ہے. قم فانذر وربک فکبر, کھڑے ہو اپنے رب کی بڑائی بیان کرو. ہمارے تو اللہ کے راستے میں نکلنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم اللہ کے راستے میں اللہ کی ذات عالی کا تعارف کرانے, اللہ کی مخلوق جو اللہ کو بھولی ہوئی ہے اس کو اللہ کی یاد دلانے, اس کو اللہ کی ذات سے جوڑنے کے لیے جا رہے ہیں. لا یعنی باتوں سے, لا یعنی کاموں سے بچتے ہوئے ہمیں ہر وقت اپنی زبان کو یا اللہ کے ذکر میں اور سیکھنے سکھلانے میں یا انفراد اجتماعی دعوت میں ہی مشغول رکھنا ہے. ہم سواری پہ بیٹھے برابر والے سے کیا گھر کی باتیں نہ کریں, ہم اب سواری پہ بیٹھے تو اللہ ہی کی بات کریں کہ یہ اللہ نے کس طرح بنایا, یہ اللہ نے کس طرح پیدا کیا. اللہ ہی کرنے والے ہیں, اللہ ہی کی ذات سے ہوتا ہے. وہ اپنے بنانے میں کسی کے محتاج نہیں ہے, وہ طرح طرح بنانے والے ہیں, وہ بغیر نمونے کے بناتے ہیں. ہم ہر ہر قدم پر ہر مسئلے میں اللہ کی ذات عالی کو سوچیں اور ہر چیز کی نسبت اللہ کی ذات عالی کی طرف کرتے چلیں. اصل جو ہم اس کام سے استفادہ کریں گے میرے دوست بزرگو, وہ تو اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو زیادہ سے زیادہ بولنے اور سوچنے اور اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو امت سے تسلیم کرانے پر استفادہ کریں گے. یہ ہماری بنیاد ہے اصل, کہ ہم ہر قدم پر اور ہر موقع پر اور جب کسی سے بات کریں گے اللہ کی ذات سے ہونے کو اسے یقین دلائیں گے. اور جتنا اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین آئے گا اتنا ہی اعمال سے کامیابیوں کا یقین آئے گا. ورنہ جتنا اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین ہٹتا ہے اتنے عمل خراب ہوتے ہیں. اب جماعت ہماری مجتمع ہو کے چلے گی اور دعا مانگ لو بستی میں داخل ہونے سے پہلے کہ بھائی جہاں جا کے اترے ہیں وہاں جماعت کے ساتھی سب اتر جائیں, سب ساتھی مجتمع ہو جائیں, وہاں بستی میں داخل ہونے سے پہلے دعا مانگو. اے اللہ تو اس بستی کو ہمارے لیے اور سارے عالم کے انسانوں کے لیے, اے اللہ تو ہماری آمد کو ہماری اور ان کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ تو ان کے بستی والوں کو ہمارے لیے محبوب بنا دے, ہماری محبت ان کے دلوں میں ڈال دے. بغیر محبت کے اطاعت نہیں ہوتی, محبت کے لیے اطاعت کے لیے محبت کو مانگنا پڑے گا. انبیاء علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنی قوم کی محبت کو مانگا ہے کہ اللہ ان کے دلوں میں محبت ڈال دے. تو محبت کو مانگو اللہ سے, جتنی محبت مانگو گے قوم کی اور بستی کی اور سارے عالم کی اتنی اطاعت ہوگی. اور یہ دعا مانگ کر اب ہم بستی میں داخل ہوں, اب ہم بستی کے اندر داخل ہوں, جہاں کا ہمارا رخ بنا ہے وہاں ہم جائیں. اس بستی میں جا کر ہمیں کسی ہوٹل میں یا کسی دکان میں یا کہیں کہیں گلیوں میں نہیں, ہمیں تو سب سے پہلے مسجد کی طرف جانا ہے. ہمیں جانا مسجد کی طرف, سب سے پہلے مسجد کی طرف جائیں. اور مسجد خدا کا دربار ہے میرے عزیز دوست بزرگوں. ہمیں مسجد میں داخل ہو کر اپنے سامان کو اس طرح نہیں رکھ دینا کہ ہم اسے کوئی ہوٹل سمجھیں اور ہم اس کو کوئی سرائے سمجھیں یا اس کو اپنا گھر سمجھیں, بلکہ یہ خدا کا دربار ہے. اس مسجد سے استفادہ جو بھی ہوگا جب ہم مسجد کے آداب کی رعایت کریں گے. مسجد میں داخل ہوں سنت طریقے سے, ہر موقع کی سنت یاد رکھیں. کس وقت کی کیا سنت ہے, کس وقت کا کیا عمل جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, آپ نے کس وقت میں کیا عمل کیا ہے. سنتوں کے استحضار سے اور سنتوں پر اہتمام کرنے سے ہماری اس دعوت اور محنت کے اندر تاثیر پیدا ہو جائے گی. ورنہ ہمارا کام زینت نہیں ہوگی, ہمارا کام مزین ہوگا سنتوں سے اور مؤثر ہوگا سنتوں سے. سنتوں کا اہتمام خوب ہو, کس وقت کی کیا سنت ہے, کس وقت کیا کرنے کو کہا جا رہا ہے. اور سنتوں کا پر عمل ہوتا ہے سنت کے استحضار سے کہ کس وقت کا کیا عمل ہے اور کس وقت کا کیا حکم ہے. ہر وقت کے حکم کو اس وقت میں کرنا ہے.
اب مسجد میں داخل ہوں دایاں پیر رکھ کر اور مسجد کے اندر داخل ہو کر سامان ایک طرف قرینے سے لگا دیں, کوئی بدبودار چیز مسجد کے اندر نہ لے کے جائیں, ہمارے ساتھ چولہے ہوں گے اس سے مٹی کا تیل ہوگا, ہم اسے مسجد کے باہر رکھیں مسجد کے اندر نہ رکھیں, اس لیے کہ مسجد کے اندر بدبودار چیز کھا کر یا بدبودار چیز لے کر مسجد کے اندر جانا یہ مسجد کے آداب کے خلاف ہے, اس سے فرشتوں کو اور جو ہے مسلیوں کو تکلیف پہنچتی ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے ہمیں روکا ہے. اب مسجد میں جانے کے بعد سب سے پہلا کام جو ہمارا ہوگا, اگر وقت ہے مکروہ وقت نہیں ہے تو دو رکعت تحیت المسجد ضرور پڑھ لو, اگر مکروہ وقت نہیں ہے کہ زوال کا وقت یا عصر کے بعد کا وقت یا طلوع شمس کا وقت نہیں ہے تو مکروہ وقت کے علاوہ میں اگر داخل ہوئے ہیں تو جا کے دو رکعت جو ہے تحیت المسجد ضرور پڑھو. تحیت المسجد کیا ہے؟ میں اللہ کے دربار میں داخل ہونے کا منہ بنا لوں, اللہ کے دربار میں داخل ہو رہا, اللہ کے دربار میں اللہ کی یہاں داخل ہونے کا منہ بنا کے داخل ہو, اور مسجد میں داخل ہونے کے بعد اب اپنے ساتھیوں کو لے کے فوراً بیٹھو. سب سے اہم چیز مشورہ ہے, اگر ساتھی مسجد میں داخل ہو کر یہ کہیں کہ امیر صاحب ابھی آئے ہیں اس وقت تو آرام کر لیں پھر ظہر کے بعد اس کے مشورہ کر لیں گے, میرے دوست بزرگوں ہمیں سب سے پہلا کام مشورہ کا کرنا ہے, اور اگر مقامی حضرات کو ساتھ لے کر مشورہ کریں گے تو ہمیں زیادہ فائدہ ہوگا اور ہمیں کام میں زیادہ راہ ملے گی اور ہماری نصرت بھی اسی پر ہوگی کہ ہم مقامی حضرات کو ساتھ لے کر سوچیں, یہاں کتنی چار مہینے لگائے ہوئے, کتنا چلے لگائے ہوئے, کتنا وقت ہوئے ساتھی ہیں, آپ کی مسجد میں ساتھی کی سوچ جڑتے ہیں, آپ کے یہاں تعلیم کی سوچ ہوتی ہے, وہاں جا کے وہاں کے حضرات سے ضرور اس مسجد کا پروگرام معلوم کر لو. اب مشورہ کرنے بیٹھو, میرے دوست بزرگوں مشورے کی دعوت کے اندر مشورے کی بڑی اہمیت ہے, نبی کو حکم ہے شاورہم فی الامر امرہم شورا بینہم, اگر مشورے کی اہمیت نہ ہوئی, اگر مشورے کی اہمیت ہمارے اندر نہیں ہے تو مشورے سے طے ہونے والے کسی امر کی اہمیت نہیں ہوگی, اگر مشورے سے نماز طے ہوئی اور بغیر اگر نماز طے ہوئی بغیر مشورے کے تو نماز کی بھی اہمیت نکل جائے گی, اگر مشورے کی اہمیت نہیں ہوگی تو مشورے سے طے ہونے والے امور کی اہمیت نہیں ہوگی, مشورہ ہی واحد چیز ہے جو ساتھیوں کو جوڑے گا ورنہ ساتھی ٹوٹیں گے, اگر مشورہ نہیں ہوگا تو ہر ساتھی اپنی رائے پر عمل کرے گا اور ہر ساتھی کا اپنی رائے پر عمل کرنا یہ جماعت کو توڑ دیتا ہے, ساری غیبی نصرتیں اور ساری غیبی مددیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمام فتوحات کے وعدے وہ سارے کے سارے مشورے کی بنیاد پر ہیں. اگر امت میں مشورہ ختم ہو گیا اور مشورہ کا اہتمام نہ ہوا تو امت یہ ٹوٹ جائے گی اور ساتھی ٹوٹ کر رہ جائیں گے, اور امیر وہ اگر مشورہ نہیں ہو رہا ہے تو یہ امیر تمہارے اوپر حاکم بن جائے گا. مشورہ وہ ہوگا جو امیر کو بھی صحیح چلائے گا, کیونکہ امیر بھی مشورہ کا پابند ہے, امیر ساتھی سے پوچھے, ساتھی امیر کو رائے دیں, یوں نہ کہ ساتھی ٹیک لگا کے بیٹھ جائیں امیر صاحب آپ امیر ہیں آپ جیسے فیصلہ فرما لیں گے ایسا کر لیں گے, یہ فکر کی بات نہیں ہے, یہ تو بے فکری کی علامت ہے کہ ہم یوں کہیں کہ جیسا آپ طے کر دیں گے ایسا کر لیں گے, نہیں, امیر ساتھیوں کو ذمہ دار لے کے بیٹھے اور بیٹھ کر ایک ایک سے رائے لے اور ان کو فکر مند کرے, ہر ساتھی اپنی رائے دے دے, اس کے بعد جس چیز کا فیصلہ ہو جائے ہر ساتھی اس فیصلے کا پابند ہو جائے کہ ہاں جی اب میں اس کا پابند ہو گیا, جو فیصلہ مشورے سے ہو جائے. اب ہم نے مشورہ کر لیا اور مشورہ کس چیز کا کیا, ہمارے مشورے کی بنیاد یہ ہے کہ ہم اس پوری بستی اس پورے علاقے اس صوبے اس ملک اس عالم کے اندر ساری کی ساری امت کلمے پر نماز پر ذکر پر اخلاص پر اکرام پر علم پر تعلیم پر اور اللہ کے دین کی محنت پر کیسے آ جاوے اس کا مشورہ ہے. ہماری کو ضرورتیں بھی ہوں گی, اس کا بھی ہمیں مشورہ ابھی کر لینا ہے,
کہ ابھی ساتھی بیٹھ کے مشورہ کریں بستی والوں کے آنے سے پہلے پہلے کہ بھئی کھانا کون بنا لے گا. اس لیے کہ اگر ہم نے کھانے کا مشورہ نہ کیا اور بستی والے آ گئے, اب ہم دعائی نہ رہے, ہم مدعو ہو گئے. اور جو آدمی مدعو ہو جاتا ہے تو اس کی دعوت کی تاثیر ختم ہو جاتی ہے, اس کی دعوت کی تاثیر ختم ہو جاتی ہے. اس کی دعوت میں تاثیر جب تک ہوگی جب تک یہ دائی بنا رہے گا. ہمیں بیٹھتے ہی مشورہ کر لینا ہے, اے بھائی دو ساتھی خدمت کے طے کر دو کہ بھائی یہ ساتھی کھانا بنائیں گے. اگر اب سب سامان کھانے کا نہیں ہمارے پاس تو کم سے کم شکل بنا لو کہ ہم چولہا رکھ کے اس پہ ہانڈی رکھ دیں کہ بھائی ہمارا کھانا بن رہا ہے. میرے عزیز و بزرگو, اپنی ضرورت کا سارا سامان ساتھ لے کے چلو, ضرورت کا, خواہش کا نہیں. دائی کا سامان اتنا ہو جتنا وہ اٹھا کر چل سکے, کھانا اتنا کھاؤ جس سے کمر سیدھی رہے. زیادہ کھائیں گے تو نیند آئے گی, کم کھائیں گے تو ذوق آئے گا. جتنی ضرورت ہے اتنا کھاؤ. سنت طریقے پر ہم ایک ایک عمل کو کریں گے تو اپنے پیٹ کو تین حصوں میں تقسیم کریں گے, سلس لی طعامی وسلس لی شرابی وسلس لی نفسی, کہ تہائی کھانے کے لیے, تہائی پانی کے لیے, تہائی سانس کے لیے, تین حصوں میں تقسیم کرو. وہ تو کافر ہے جو سات آنتوں میں بھرتا ہے اور سات آنتوں کے بقدر کھاتا ہے. صحابہ کرام کے بارے میں آیا ہے, اقلہم تکلفا, اقلہم تکلفا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہجرت کے موقع پر جو کھانا آیا وہ اتنا تھا جتنا بلال کی بغل چھپا سکے. ہمیں جماعت میں نکل کر عمدہ کھانے نہیں بنانے ہیں. ہم جماعت میں اس لیے نہیں نکل رہے کہ صرف 40 دن 4 مہینے کی بات ہے, اس میں کچھ مجاہدہ کر لو پھر وہ اپنی زندگی. میرے دوست بزرگو, اس دعوت اللہ کی محنت کے ذریعے سے ہمیں اپنے نماز سے لے کر اپنے معاشرے تک, لباس کو, کھانے کو, پینے کو, پہننے کو, اوڑھنے کو, شادیوں کو, تجارتوں کو, زمینداریوں کو, ملازمتوں کو, حکومتوں کو, زندگی کے ہر شعبے کو, ہمیں ہر شعبے ان میں متکلم طے کر لیں گے جو بات کرے. گشت کے آداب بیان کر کے اور ساتھیوں کو گشت کی طرف متوجہ کر کے, ہاں جی, اور اس کی اہمیت بتلاؤ, گشت کی اہمیت بتلاؤ. یہ گشت تمام انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے. یہ گشت اور انفرادی دعوت اور فرد فرد کے پاس جانا ہر نبی کا کام ہے. انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا, کیونکہ تم ایک کو دعوت دو گے نبیوں کی طرح, یہ قوموں کے ساتھ تم سے بھاگیں گے, استحضا بھی ہوگا, تمہیں پاگل بھی کہیں گے, تمہیں تکلیفیں پہنچائیں گے, تم پر ہنسیں گے بھی, تم پر تانے بھی جو ہے لگائیں گے اور تم پر باتیں بھی کسیں گے. لیکن میرے دوست بزرگو, جو آدمی اس کام کو نبی والا کام سمجھے گا وہ تو ہر حال میں جمے گا, اور جو آدمی اس کام کو نبی والا کام نہیں سمجھے گا, جو حالات آئیں گے تو وہ کام سے پیچھے ہٹ جائے گا. کہ فلاں علاقہ میں نہیں جاتا, وہاں کے لوگ سخت ہیں, کسی نبی نے نہیں کہا کہ اللہ تو نے مجھے کہاں بھیج دیا جو ہے اکثریت والوں میں, یہ تو مجھے میرا مذاق اڑاتے ہیں. بلکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ضعف کی شکایت کرتے ہیں, اشکو الیک ضعف قوتی و قلت حیلتی و حوانی علی الناس یا رب المستضعفین الی من تکلنی. آپ بجائے قوم کی شکایت کرنے کے اور امت کی شکایت کرنے کے اپنی شکایت کر رہے ہیں کہ اللہ یہ تو میرا ضعف, یہ تو میرے پاس انتظام نہیں ہے اور میرے اندر استعداد نہیں ہے. نبی کا کام اپنی ضعف کو سامنے رکھنا ہے اللہ کے, کیونکہ یہ امت آخری امت ہے اور آپ کی یہ نبی آخری نبی تھے, اس لیے آپ نے قوم کے لیے بد دعا نہیں کی, آپ نے امت کے لیے بد دعا نہیں کی ہے, بلکہ آپ نے امت کے لیے دعوت اور دعا یہ دو چیزیں امت کے لیے کی ہیں. آپ نے امت کے لیے بد دعا نہیں کی ہے, اس لیے کہ آپ آخری نبی ہیں, یا آخری امت ہے. اگر آپ بد دعا کر کے ہلاک کرا دیتے تو آگے کام کیسے چلتا؟
آپ نے فرمایا الناس معادن کمعادن الذهب والفضة، تم محنت کرتے رہو، لوگ تو سونے چاندی کی کانے کی طرح ہیں، کس میں کیا صلاحیت ہے؟ وہ صلاحیت اس کی ظاہر ہوگی محنت کرنے سے. اس لیے میرے دوستو بزرگو، ہمیں سب سے پہلے اس کو سوچنا ہے کہ ہم ہر آدمی کو اس کے مرتبے میں اتاریں. انزل الناس منازلهم، اب ہم جب گشت میں نکلیں گے، ہماری تاجروں سے، زمینداروں سے اور مال والوں سے، کوٹھیوں بنگلوں والوں سے، کاروں کوٹھی والوں سے، کارخانے والوں سے، ہر لائن کے لوگوں سے ہماری ملاقات ہوگی. اس لیے تو پہلے جتنے انبیاء بھیجے گئے ہیں وہ تاجروں کی طرف بھی، کاشتکاروں کی طرف بھی، باغات والوں کی طرف بھی، صنعتکاروں کی طرف بھی، اکثریت والوں کی طرف بھی، ہر لائن کے لوگوں کی طرف بھیجے گئے ہیں، ہر لائن کے لوگوں کی طرف بھیجے گئے. اس طرح ہمیں بھی، ہمیں ہر لائن کے آدمیوں کے پاس جانا ہے. ہم اپنی قوم کو، اپنی برادری کو، اپنے رنگ والوں کو، اپنی زبان والوں کو، اپنے خیال والوں کو، اپنے مزاج والوں کو، اس کو سامنے رکھ کر کام نہیں کرنا ہے، بلکہ ہمیں تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح سارے عالم کے انسانوں کو سامنے رکھ کے کام کرنا ہے کہ آپ کے یہاں بلال حبشی بھی ہیں، اور آپ کے یہاں جو ہے سہیل رومی بھی ہیں، اور آپ کے یہاں ہر لائن کا، ہر رنگ کا آدمی ہے، ہر خیال کا، ہر زبان کا. ہمیں زبان کی بنیاد پر نہیں اٹھایا، ہمیں علاقائیوں کی بنیاد پر نہیں اٹھایا گیا، ہمیں تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی بنیاد پر اٹھایا ہے، امت کی بنیاد پر. وجعلنا مسلمین لک من ذریتنا امتا مسلمۃ لک، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے، ایک امت بنایا ہے، کوئی تفریق نہیں، کوئی کالے گورے کی تمیز نہیں ہونی چاہیے ہمارے یہاں. اس تفریق نے ساری امت کا بڑا غرق کیا ہے. آج دنیا میں جتنی افراتفری ہے، اور دنیا میں جتنا خون خرابہ ہے، اور جتنی بدامنی ہے، خدا کی قسم ساری کی ساری قومیت کی بنیاد پر ہے. جب تک امت قومیت کی بنیاد پہ سوچتی رہے گی، یہ امت نبوت والے کام پہ آئے گی نہیں، اور جب تک نبوت والے کام پر نہیں آئے گی، اس وقت تک قومیت کی بنیاد پر سوچنا نہیں چھوڑے گی. اس لیے ہمیں سب کو سامنے رکھ کر بات کرنی ہے، اور سب سے سب کے ہر ایک کی نوعیت کو پہچاننا ہے. اب ہم گشت میں نکلیں گے. میرے دوستو بزرگو، یہ گشت عظیم کام ہے، عظیم چیز ہے. انہوں نے سر انجام فرماتے تھے، اس کام میں گشت ریڑھ کی ہڈی کی طرح ہے. ریڑھ کی ہڈی جانتے ہو؟ اگر ریڑھ کی ہڈی کی کوئی کڑی اپنی جگہ سے سرک جائے، آپ دیکھ لیں کسی مریض کو کہ اچھا بھلا چنگا موٹا تازہ آدمی ہے، لیکن اگر ریڑھ کی ہڈی میں فرق آ جائے تو اس کا ہاتھ نہیں اٹھتا، پیر حرکت نہیں کرتا، سر نہیں ہلا سکتا، یہ بالکل بستر پر لمبا ہو جاتا ہے. ہماری دعوت کی محنت میں، ہماری تعلیم، ہمارا مشورہ، انفرادی اجتماعی دعوت اور عبادت اور خدمت، اور جو کچھ ہوگا، اور جو کچھ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی ہمارے اندر آئے گی، وہ ساری کی ساری بنیاد اس کی گشت ہے. اگر گشت نہیں ہوا تو کوئی چیز بھی صحیح نہیں ہوگی. یوں فرماتے ہیں ہمارے سارے انبیاء علیہ، اگر گشت قبول نہ ہوا اللہ کے یہاں، اگر گشت قبول نہ ہوا تو دعوت قبول نہ ہوگی، اگر دعوت قبول نہ ہوئی تو دعا قبول نہ ہوگی، اگر دعا قبول نہ ہوئی تو ہدایت نہ ہوگی. ہم کیونکہ ہدایت کے طالب بن کے نکلے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم ہمارا مقصد ہے، اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں گشت کو ٹھیک کرنا ہوگا. سب سے پہلے گشت کو ٹھیک کرنا ہوگا. اگر گشت قبول نہ ہوا دعوت قبول نہیں ہوگی، دعوت قبول نہیں ہوئی دعا قبول نہیں ہوگی، دعا قبول نہیں ہوئی تو ہدایت نہیں ملے گی. کیونکہ ہدایت تو اہدنا الصراط المستقیم ہے، دعا ہے. یہ دعا جب قبول ہوگی، جب دعوت قبول ہوگی، اور دعوت جب قبول ہوگی جب گشت قبول ہوگا، اور گشت جب قبول ہوگا جب ہم اللہ کے ماسوا کو اپنے دلوں سے نکال کر گشت کریں گے. اللہ کے علاوہ کو دلوں سے نکال دو،
یہ گشت میں جانے. اب یہ سوچو یہ گشت کیا ہے, نبیوں نے گشت کیسے کیا ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک پر اپنی ذات کو کس طرح پیش کرتے تھے, ایک ایک کو کسی کیسے خوشامد کرتے تھے, میں یوبینی میں انصرونی میں یمنعونی, میرا کون ساتھ دے گا, میرے ساتھ کون رہے گا, میری کون حفاظت کرے گا, میرے ساتھ کون چلتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عباس اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے آدمی دے دیے, انہیں ایک ایک قبیلے کے پاس آپ کو لے جاتے, ایک ایک قبیلے سے آپ کی ملاقات کراتے, ایک ایک قبیلے کا تعارف کراتے. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت کو دینے کے لیے اس طرح مواقع تلاش کرتے تھے جس طرح تاجر اور پھیری لگانے والا وہ اپنی چیز کو بیچنے کے لیے موقع تلاش کرتا ہے. فلا قبیلے پر چلو, فلا پڑاؤ پر چلو, فلا موسم حج میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت کو ہر ایک تک پہنچاتے اور پھر موسم حج سے جانے والے آپ کی دعوت کو باہر لے جاتے. یہ عربی کی ذمہ داری ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح یہ حج کے موقع پر بجائے آنے والوں سے اپنے مال کا استفادہ کرنے کے اور دنیا بنانے کے آنے والوں کو اگر وہ سوغات دیں جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عکاظ میں اور ذی المجنہ میں اور مکے کی مارکیٹوں میں اور وہاں کی نمائشوں میں اور منا اور مزدلفہ میں دی ہے, اگر یہ وہ سوغات دیں تو جس طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کی دعوت حجاج کے ذریعے سے باہر نکلی ہے, اس طرح ان کے ذریعے سے آج بھی ساری امت تک یہ کام پہنچ سکتا ہے. ہم گشت میں اس کو سوچیں کہ نبیوں نے کس طرح تکلیفیں اٹھائی ہیں, وہ کس طرح ایک کے پاس جاتے تھے, طائف میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ کیا ہوا ہے, اور آپ نے طائف سے واپسی پر درخت کے نیچے کھڑے ہو کے کیا عمل کیا ہے, آپ نے اہل طائف کی شکایت کی اپنی شکایت کی, اپنے زور کی شکایت کی یا طائف والوں کی شدت کی شکایت کی. میرے دوست بزرگوں, گشت اس طرح بنے گا کہ ہم گشت کو اللہ تعالی گشت کو تمام انبیاء علیہ السلام کا ہم مشترک عمل سمجھیں کہ بھئی یہ گشت ہے. اب گشت میں جب نکلیں تو ہماری نگاہیں قابو میں ہوں, ہم نکلے ہیں ایمان بنانے کے لیے, ایمان زبان سے کانوں سے آنکھوں سے دماغ کی صحیح سوچ سے بنے گا, اور ایمان کانوں کے آنکھوں کے اور زبانوں کے اور دماغ کی غلط سوچ اور غلط بولنے اور غلط سننے اور غلط دیکھنے سے ایمان بگڑے گا. ہم اللہ کے راستے میں ایمان بنانے کے لیے جا رہے ہیں, ایمان کے بنانے والے اعضاء کو ہم قابو میں رکھیں کہ جب ہم کسی کے پاس جائیں گے گشت میں تو اب ہم گشت کے اندر اسے سب سے پہلے ایمان کی قیمت اس کو بتلائیں گے کہ ایک ایمان والے کی کیا قیمت ہے. ایک ایمان والے کے لیے, ادنا ایمان والے کے لیے جو دنیا سے ادنا ایمان کے ساتھ گیا ہے, ایمان کا ذرہ لے کر گیا ہے, قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کو اپنے فضل سے یا جنت میں داخل کر دے یا وہ اپنے گناہوں کی سزا پا کر جنت میں داخل ہو, لیکن اس ایمان والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان سے 10 گنا بڑی جنت رکھی ہوئی ہے. یہ اس وقت میں بتلاؤ کہ ایمان والے کی یہ قیمت ہے, اور نماز پر نقد لے کر آؤ, نقد لے کر آؤ. جب گشت کرنے کے لیے دکان پر پہنچو کسی کی, کوشش کرو کہ یہ آدمی دکان سے نکل کے باہر آ جاوے. اگر 2 قدم 4 قدم اس کو چلا لیا ہم نے اپنے گشت کے بات کرنے کے بہانے سے, تو یہ 2-4 قدم اللہ کے راستے میں اس کے اٹھ گئے. اگر کوئی آدمی دکان بیٹھا بیٹھا کہتا ہے آپ بات کیجئے میں بیٹھا ہوں, آپ کہیں آپ ذرا سے باہر تشریف لے آئیں, 2-4 قدم ضرور اس کو چلوا لو. لیکن یاد رکھیو, جس وقت متکلم بات کرے ہماری جماعت کو جتنے گشت میں نکلے ہوئے ہیں یہ سب کے سب خاموش ہو کر محتاج ہو کر اور اپنے ذکر چھوڑ کر اب ان کی بات سنیں کہ یہ ہمارا متکلم کیا کہہ رہا ہے. یہ نہ سوچو کہ ہم سب گشت کرنے کے لیے آئے ہیں اس تاجر کے پاس
اور جب وہ بات کریں متکلم تو سارے کے سارے ذکر میں لگے رہے ہیں، یہ سارے کے سارے اس تاجر کو دیکھتے رہے. نہیں، وہ تاجر بھی یہ دیکھے کہ یہ سارے کے سارے میری طرح مدعو ہو کر اور میری طرح سے ان کی بات سن رہے ہیں. جب حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ کی جماعت میں مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ کو متکلم بنایا بادشاہ کے سامنے، تو سارے ساتھی خاموش رہے. اگر بادشاہ کسی بات کو پوچھتا تھا تو ان کے ساتھی کہتے تھے ہمارے امیر صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. بس اتنی بات تو ہو سکتی ہے کہ بھئی اگر یہ پوچھے کہ بھئی ٹھیک کہہ رہے ہیں تمہارے امیر صاحب، کہاں جی ٹھیک کہہ رہے ہیں. ورنہ جماعت کے ساتھیوں کو اب ذکر چھوڑ دینا ہے، یہ جب گشت کے لیے جماعت جا رہی ہے تو یہ ذکر کرتے رہیں، بازار میں ذکر کرتے رہیں، تاکہ بازار کے باطل سے اور بازار کی ظلمتوں سے بچے رہیں. لیکن جب ہم بات کریں کسی سے تو بات کرنے کے وقت ہم سب اپنے ذکر چھوڑ کر اب بات دھیان سے متکلم کی سنیں کہ متکلم کیا کہہ رہا ہے، اور محتاج ہو کر اس طرح سنیں کہ گویا میں بھی اس تاجر کے ساتھ ہوں اور یہ مجھے بتلانے آئے ہیں. بس اس طرح ہم دھیان سے بات سنیں. اور جس وقت متکلم بات کرے اور ہماری جماعت کے ساتھ ہو، ہم اس کی چیزوں کا نہ دیکھیں، گھر میں جائیں ان کے قالینوں کو، ان کے ساز و سامان کو نہ دیکھیں. ہماری نگاہ تو صرف اس آدمی پر ہو کہ بھئی ہم اس کام کے لیے آئے ہیں، اور اس کے سامنے اپنی بات اس طرح رکھیں کہ ہمارے دل کے اندر اس کی چیزوں کی بالکل بے وقعتی ہو، کوئی قیمت نہ ہو. جتنا ہمارے دل کے اندر اس کی دنیا کی وقعت ہوگی، اتنی بھی اس کے دل کے اندر ہمارے دین کی بے وقعتی ہوگی. جتنی ہمارے دل کے اندر اس کی دنیا کی وقعت ہوگی، اتنی ہی اس کے دل کے اندر ہماری دعوت کی اور جس مقصد کے لیے ہم گئے ہیں اس کی بے وقعتی ہوگی. اگر ہماری نگاہ اس کی چیزوں پر ہے تو اس کی نگاہ ہمارے مقصد پر نہیں آئے گی. داعی تو وہ ہے جو اللہ کے غیر سے مستغنی ہو کر دعوت دے کہ بھائی ہمارا تو مقصد یہ ہے، ہم تو اس کے لیے آئے ہیں. اور میرے دوست بزرگوں، ذرا سوچو تو صحیح، اس کو ذرا غور تو کرو کہ جب ایک ادنا ایمان والے کے لیے دنیا سے 10 گنا، زمین و آسمان سے 10 گنا بڑی جنت ہے، تو جس کے پاس ہم گشت کرنے کے لیے گئے ہیں کامل ایمان کی دعوت دینے، کامل نماز کی دعوت دینے، کامل ذکر علم کی دعوت دینے، کامل اکرام اور اخلاص کی دعوت دینے، جب ہم اس کو کامل کی دعوت دینے گئے ہیں، جب اس کو کامل کی دعوت دینے گئے ہیں، مکمل کی دعوت دینے گئے ہیں، تو پھر گشت کرنے والے کے سامنے اس کی دنیا کی کیا حیثیت ہوگی. جب ادنا ایمان والے کے لیے دنیا سے 10 گنا بڑی جنت ہے، تو کامل ایمان کی دعوت دینے والے کے سامنے اس بازار کی کیا حیثیت ہوگی جس میں وہ گشت کر رہا ہے. ایسا کمینہ اور ایسا ذلیل سمجھیو دنیا کو بات کرتے وقت کہ کوئی حیثیت اس کی دل کے اندر نہ آئے. ہاں، علماء سے بھی ملاقات ہوگی، علماء بھی ملیں گے، کوئی بڑا عالم ہے اس علاقے کا، ان کے پاس ہماری جماعت جاوے، ضرور جاوے. مولانا یوسف رضا علیہ فرماتے تھے کہ علماء کی ملاقات کرنا عین عبادت ہے، اور اس کو عبادت یقین کرو. گشت میں اپنے نکلنے کے زمانے میں بھی اور اس کے علاوہ بھی علماء کی ملاقات اور ان کی زیارت کو عبادت یقین کرو. یہ مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ کی ہدایات میں ہے لکھا ہوا، علماء کی زیارت کو عبادت یقین کرو. ان کے ساتھ ہمیں ایسا نہیں کہ جس طرح ہم نے تاجر سے بات کی ہے اور دکاندار سے کی ہے، کارخانے دار سے کی ہے، اس طرح جا کے ان سے بھی کریں گے. میں نے عرض کیا انزل الناس منازلہم، ہر آدمی کو اس کے مرتبے میں اتارو. اب تم جاؤ ان کے پاس علماء کے اور دیکھو کون سا وقت مناسب ہے. اس میں کوئی شک نہیں، وہ دین کے کام میں لگے ہوئے ہیں، ان پر بڑی عظیم ذمہ داری ہے، وہ علم دین سکھلا رہے ہیں. ہم وقت معلوم کریں
کہ کس وقت ملاقات ان سے ہو سکتی ہے، وہ وقت معلوم کر کے علماء کی خدمت میں جائیں. اگر دیکھیں موقع ہے تو صرف اپنی کارگزاری سنا دیں کہ ہم آپ کے علاقے میں آئے ہوئے ہیں اور یہ کام ہو رہا ہے، عمر ہوگا اس میں آپ کی دعاؤں کی اور آپ کی تعریف کی ضرورت ہے. اگر وہ علماء اتنے بھی کہہ دیں گے ابھی مسجد والوں سے کہ ہاں بھائی جماعت آئی ہماری جماعت ہے، ان کا اتنا کہہ دینا کافی ہوگا. آپ ہزار اس کوشش میں نہ لگیں کہ فلاں عالم صاحب تعلیم میں کیوں نہیں آئے اور فلاں عالم صاحب گشت میں کیوں نہیں نکلے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کون آدمی کتنا تاثر لے رہا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جو جتنا تاثر لے رہا ہے اس سے اتنے کا مطالبہ کرو. اب ہم ان سے یہ کہیں گے کہ یہ آپ کی تائید اور ہمیں تو آپ کی ہمیں تو آپ کا مشورہ چاہیے اور ہمیں آپ کا علاقہ ہے یہ، ہمیں آپ بتانے ہم یہاں کیسے کام کریں. اس طرح چھوٹا بن کر ہمیں ان سے پوچھنا ہے اور موقع ہو تو تھوڑی کارگزاری ان کو سنا دینی ہے. اس طرح ہم یہاں کام کریں گے. انفرادی اور اجتماعی دعوت چند کام ہمارے کرنے کے بنیادی ہیں، خدمت، تعلیم، دعوت، عبادت. خدمت، تعلیم، عبادت اور دعوت، یہ سارے کام ہمیں ہر وقت میں کرنے ہیں. ہر کام کو اس کے وقت میں کرنا ہے. جو لوگ ہمارے گشت کے ذریعے سے تیار ہو جائیں گے انہیں مسجد میں لانا ہے اور ان سے یہ اعمال مسجد میں کروانے ہیں، ان سے یہ اعمال مسجد میں کروانے ہیں. اور جو ساتھی ہمارا مسجد میں نقد تیار ہوں وہیں دیکھو کہ بھائی جماعت کو چلانے والے ان میں کون ہیں، وقت لگائے ہوئے ساتھی کون ہیں. وہاں سے نقد جماعت نکال دو، نقد جماعت سے خوب نکالو. وہاں سے جہاں بھی جاؤ وہاں سے نقد جماعت ہی نکالو اور ہر کام کو اس کام کے وقت میں کرو. یہ نہیں کہ تعلیم کے وقت میں ذکر ہو رہا، ذکر کے وقت میں تلاوت ہو رہی، تلاوت کے وقت میں نماز ہو رہی، نماز کے وقت میں گشت ہو رہا. اپنے گشت کو اتنی دیر پہلے بند کر دو کہ نماز کے لیے وضو کر کے نماز میں شامل ہو جاؤ. وہ پوچھتے ہیں کہ بھائی ہم گشت کب ختم کریں، اذان ہو جائے تو گشت ختم کر دیں، اذان کے بعد کر دیں، اذان سے پہلے کر دیں. اتنا دیر پہلے گشت منقطع ختم کر دو کہ یہ جن ہم نے تیار کیا ہے وہ اور ہم نماز وضو کر کے نماز میں شامل ہو جائیں. اتنی دیر پہلے گشت ختم کر دینا چاہیے. اس طرح ہم گشتوں کے ذریعے سے لوگوں کو مسجد میں لائیں گے اور ان کو اپنی تعلیم میں اور ایمان کی مجلسوں میں ان کو جوڑیں گے اور ان کو بھی ہم اپنی ذمہ داری پہلے بتائیں گے کہ بھائی صرف اتنے نہیں کہ ہم عبادت پر آ جائیں. ایک محنت ہے جس محنت سے ساری امت عبادت پر آئے گی ہی نہیں بلکہ اسی محنت کے ذریعے سے عبادات تو باقی رہے گی اور عبادات پر باقی ہی نہیں رہے گی بلکہ اسی محنت کے ذریعے سے عبادات کی حقیقت تک پہنچے گی. دعوت اللہ کے بغیر امت میں عبادات کی حقیقت نہیں آ سکتی. شکل تو آ سکتی ہے، بس یہ ہمارا کام ہے. ہر کام کو اس کے وقت میں کرنا ہے. لا یعنی باتوں سے بچنا ہے. لا یعنی باتیں وہ عمل کے مزے کو ختم کر دیتی ہیں اور کرنے کے کام الہام نہیں ہوتے. لا یعنی بات ہی نہیں ہے بلکہ لا یعنی کام بھی ہیں. لا یعنی باتیں بھی، لا یعنی کام بھی. ہر عزم کی لا یعنی الگ ہے. اس لیے کہ جب دین کی بات کہی جاوے تو آدمی کو اس طرح متوجہ رہنا چاہیے جس طرح نماز کے اندر متوجہ رہتا ہے، کہ تعلیم میں ایسے بیٹھے جیسے تشہد میں بیٹھا جاتا ہے. کہ اب یہ کہاں کی لایانی یہ ہے کہ یہ وہاں بیٹھا ہوا، وہاں بیٹھا ہوا مسجد میں، مسجد سے باہر کی دکان کو دیکھ رہا، تعلیم کا حلقہ ہو رہا، اس کی نگاہ مسجد سے باہر کی دکان پر. یہ آنکھوں کی لایانی ہے. اپنے گھر کی باتیں، اپنے کھیت و کھیار کی باتیں، اپنی تجارت، اپنی زمینداری کی باتیں کر رہا ہے، یہ اس کی زبان کی لایانی ہے. مسجد میں بیٹھا ہوا مسجد کی صف کے تنکے کو توڑ رہا ہے، یہ اس کے ہاتھوں کی لایانی ہے. یاد رکھیو جو عزم
عمل کے وقت متوجہ نہیں ہوگا اس عزم کا حکم ٹوٹے گا. اس عزم سے متعلق خدا کا جو حکم ہے وہ حکم ٹوٹے گا اگر وہ عزم عمل کے وقت متوجہ نہیں ہے. اس لیے ہمیں قلب کو اس طرح متوجہ کرنا ہے کہ ہماری آنکھ, ہمارے کان, ہمارا دماغ, ہاں پیر, ہر چیز متوجہ ہو جائے. تو جی اس کو کہتے ہیں کہ اللہ کے غیر سے اپنے آپ کو پھیر لے اور اللہ کی ذات کی طرف پوری طرح متوجہ ہو جائے. تو اس طرح ہمیں تعلیم کے حلقوں میں بیٹھنا ہے. یہ تعلیم ایک بہت اہم عمل ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہیں, آپ کی احادیث ہیں. ہم تعلیم کے عمل کو معمولی نہ سمجھیں. ہم دھیان سے اس بات کو سن لیں ذرا سو کہ ہمیں تعلیم کس طرح کرانی ہے. میرے دوست بزرگو, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں تعلیم کو پورے وقت میں کرنا ہے. یہ تعلیم مزے کے لیے نہیں ہے, یا یہ تعلیم کا حلقہ کسی برکت کے طور پہ نہیں ہے, بلکہ ایک مقصد ہے کہ ہمارا مزاج جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور افعال والا اور آپ کی احادیث والا ایسا بن جائے کہ ہم آپ کی احادیث کی مشق کر لیں, احادیث کی مشق کر لیں. ہمیں فضائل کی تمرین کرنی ہے, فضائل کی مشق کرنی ہے. اب تعلیم کرانے والا جب تعلیم کرانے بیٹھے تو وہ اپنے تعلیم والوں سے چند باتیں ضرور کہے. وہ باتیں دھیان سے سنو. تعلیم کرانے والا یوں کہے اپنے تعلیم کے مجمع سے, تعلیم جو تعلیم میں بیٹھے ہیں, کہ بھائی تعلیم کو عظمت, دھیان اور آداب اور اللہ تعالی کی طرف متوجہ ہو کر سنیں, اور اس طرح سنے جس طرح صحابہ کرام سنا کرتے تھے, کان علی رؤوسہم الطیر, کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں. اس طرح سنے اور باوضو بیٹھنے کی کوشش کریں. تعلیم میں بیٹھیں, ٹیک نہ لگاویں, ٹیک لگا کر نہ بیٹھیں. دو زانوں ہو کر تشہد کی طرح بیٹھیں, تشہد کی طرح بیٹھیں, اور جتنا ادب سے سنیں گے اتنا استفادہ کریں گے, جتنا ادب سے سنیں گے اتنا ہمارے اندر آئے گا. تو تعلیم میں ہمیں ایک ایک حدیث کو کم سے کم دو دو بار, ورنہ ہر حدیث تین تین بار پڑھنی ہے. فائدہ جو اس کے ساتھ ہے وہ چاہے ایک ایک بار پڑھ لیجو, لیکن حدیثوں کو تین تین بار پڑھیو. فائدہ ایک بار پڑھ لو, فائدہ دو بار نہ پڑھنا. لیکن جو احادیث ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, ان احادیث کو تین تین بار پڑھو, ہر حدیث کو. ایسا نہیں کہ کتاب منہ کے آگے ہے, جماعت بیٹھی ہوئی, ٹیک لگائے ہوئے, کوئی اٹھ کے چلا گیا, ہمیں خبر نہیں. نہیں, تعلیم اس طرح ہو کہ ایک حدیث کو پڑھیں, اس حدیث کو پورا کرنے کے بعد مجمع کو اس کی طرف متوجہ کریں کہ دیکھو بھائی کیا کہا جا رہا ہے, دیکھو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے. پھر اس حدیث کو دوبارہ پڑھو, پھر مجمع کو متوجہ کرو. ہمیں تعلیم کے ساتھ تقریر نہیں کرنی ہے اپنی طرف سے, بلکہ اس حدیث سے جو مقصد ہے اس مقصد کی طرف تھوڑا سا متوجہ کر دینا ہے, اتنا ضرور کرنا ہے. کہ بھائی تقریر نہیں کرنی تو بعض بولتے ہی نہیں تعلیم میں, وہ تعلیم کرتے رہتے ہیں, مجمع اٹھ کے چلا جاتا ہے, یہ ساتھی متوجہ نہیں ہوتے. بلکہ ہمیں ایک حدیث کو تین تین بار پڑھنا ہے, اور ہر بار مجمع کو اس حدیث کی طرح متوجہ کر دینا ہے, بھئی یوں کہا جا رہا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے. ایک تو یہ کام. دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ اپنے مجمع سے تعلیم والے یوں کہیں, ہم روزانہ یہ ہماری مسجد کی یومیہ تعلیم ہو یا ہمارے اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے کی تعلیم ہو, ہمیں روزانہ تعلیم میں یہ بات کہنی اپنے مجمع سے کہ یہ تعلیم عمل کے وقت مستحضر ہو, یہ تعلیم عمل کے وقت مستحضر ہو. اگر عمل کے وقت یہ فضائل کا علم مستحضر نہیں ہے اور فضائل علم کا تعلق عمل سے نہیں ہے تو اس کو ان فضائل سے فائدہ نہیں ہوگا. میرے عزیز دوستو بزرگو, ان فضائل کا مقصد صرف عمل کا شوق پیدا کر دینا نہیں ہے,
بلکہ یہی فضائل ہیں جو عمل کی حقیقت تک پہنچائیں گے، یہی فضائل عمل کی حقیقت تک پہنچائیں گے. اس لیے ہر عمل کے وقت، ذکر کا وقت ہے، تلاوت کا وقت ہے، قرآن کے گشت کا وقت ہے، دعوت دینے کا وقت ہے، نماز کا وقت ہے، ہر عمل سے پہلے اس عمل کے فضائل کو غور کرو. اور اپنے مجمع سے یوں کہو، تعلیم میں جو بیٹھا ہے، کہ بھائی تم اس تعلیم کو اب مسجد سے باہر لے کے نکلو، تاجر اپنی تجارت میں، زمیندار اپنی زمینداری میں، ملازم اپنے دفتر میں، سرمایہ دار اپنی سرمایہ داری کے نقشوں میں، ہر ایک ہر جگہ اس تعلیم کو لے کر جاوے. اس لیے کہ اگر یہ تعلیم کا عمل کو تعلیم کی جگہ چھوڑ گیا ہے، اور عمل کے وقت اس نے اس کا استحضار نہیں کیا، اور عمل کے وقت اس نے فضائل کو نہیں سوچا، تو اس کا عمل نہیں بنے گا. عمل بنتا ہے عمل کے وقت میں فضائل کو یاد رکھنے سے. اب ہمیں ان فضائل کی مشق کرنی ہے، ہمیں ان فضائل کی مشق کرنی ہے. مولانا صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ تعلیم کے وقت میں یہ تعلیم سنی ہے، تعلیم کے علاوہ کے وقت میں ان فضائل کی مشق کرو، ان فضائل کی مشق کرو. اور اس کی مشق اس طرح کہ جب تم نماز کے انتظار میں آ کر بیٹھے ہو، یا اپنی دکان پر ہو، یا اپنے مکان پر ہو، یا اپنے کارخانے میں ہو، یا اپنی زمینداری پر ہو، کہیں بھی ہو، وہاں تم تنہا بیٹھے ہو، تو فضائل کو غور کرو، اور کسی کے ساتھ ہو تو ان فضائل کا مذاکرہ کرو کہ بھائی ہم نے صبح کی تعلیم میں ہم نے کون سی حدیث سنی ہے نماز سے متعلق، اور ہم نے کون سی حدیث سنی ہے ذکر سے متعلق، اور ہم نے کون سی حدیث سنی ہے گشت سے متعلق، ہم نے کون سی حدیث سنی ہے جہاں تبلیغ سے متعلق، ہم نے کون سی حدیث سنی ہے قرآن کی تلاوت سے متعلق. اس طرح ایک ایک حدیث کو اپنے ساتھی سے پوچھو، اور ان حدیث کی تعلیم کے علاوہ کے وقت میں مشق کرو. یہ مشق کرنے کے لیے محمد صاحب سے فرماتے تھے کہ مشق کرو اس کی، تاکہ جب ایک آدمی اپنے کاروباری زندگی سے اٹھ کے مسجد کی طرف آئے گا، تو وہ فضائل کی مشق کرتا ہوا آئے گا. اب جو فضائل کی مشق کرتا ہوا آیا ہے، تو اب جب یہ مسجد میں بیٹھے نماز کے انتظار میں، تو یہ نماز کے انتظار میں قرار کب دیا جائے گا؟ روایت میں آیا ہے کہ جو آدمی نماز کے حکم میں ہے، وہ جو آدمی نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے، وہ نماز کے حکم میں ہے. ہوا فی حکم الصلاۃ ما دامت الصلاۃ ہی تحبسہ. لیکن ایک آدمی مسجد میں بیٹھا ہوا ہے نماز کے انتظار میں، اور اپنی دکان کو سوچ رہا ہے، یا اپنے گھر کے مسئلے کو سوچ رہا ہے، آپ حضرت مجھے بتائیں، کیا آپ اس آدمی کو نماز کے حکم میں سمجھیں گے؟ اس میں کوئی روایت میں آیا ہے کہ جو آدمی نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے نماز کے حکم میں ہے، لیکن بے شک نماز کے انتظار میں بیٹھا ہے، لیکن نماز کے انتظار میں بیٹھا ہوا دوسری چیز سوچ سکتا ہے نہیں سوچ سکتا؟ اور سوچتے ہیں لوگ، اور نہیں سمجھ رہے ہیں کہ کیونکہ میں نماز کے انتظار میں بیٹھا ہوں اس لیے نماز کے حکم میں ہوں. مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ نماز کے انتظار میں جو بیٹھا ہوا ہے، وہ نماز کے حکم میں جب قرار دیا جائے گا، جب یہ نماز سے پہلے بیٹھا ہوا نماز کے فضائل کو سوچ رہا ہو. ہمیں اس کی مشق کرنی ہے، اور اپنے خواص عوام کو، اپنے مجموع کو اس پر لانا ہے، اور اپنی تعلیم کرانے والوں کو اس پر لانا ہے کہ بھئی ہر فرد، بستی کا ہر آدمی، ہر تاجر، ہر کاشتکار، ہر ملازم، وہ جب نماز کے لیے آوے تو نماز سے پہلے نماز کے فضائل کو سوچے کہ نماز کے کیا فضائل ہیں. جب یہ نماز کو سوچتے فضائل کو سوچتا ہوا نیت باندھے گا، تو پھر اس کی نماز ترقی کرے گی. صحابہ کرام جو اپنے عملوں میں جنت اور دوزخ کو دیکھا کرتے تھے، وہ ان کو فضائل کا اتنا استحضار ہو گیا تھا کہ ان فضائل کی وجہ سے وہ چیز ان کے سامنے آ گئی تھی کہ جہاد کے اتنے فضائل کہ جنت کی خوشبو احد پہاڑ سے آ رہی ہے، اور جنت اور دوزخ کا اندر آئیے لائن کہ یہ آنکھوں کے سامنے. یہ فضائل کے استحضار سے احتساب بڑھتا ہے، اور احتساب کے بڑھنے سے جو اللہ تعالیٰ کے غیبی خزانے ہیں، اور اللہ تعالیٰ غیب میں رکھا ہے، وہ چیز مشاہدے میں آ جاتی ہے.
تو ہمیں اسی کوشش کرنی ہے کہ ہم فضائل کی تعلیم کے علاوہ کے وقت میں ان فضائل پر غور کریں. اس طرح ہمیں کام کرنا ہے جماعت میں نکل کر, اور جماعت میں نکل کر ہمیں ہر جگہ ہر مسجد میں, کوئی اصول نہیں ہے کہ ایک دن ٹھہرنا یا دو دن ٹھہرنا, یہ صبح ٹھہرنا یا شام ٹھہرنا, کہ بھئی یہاں کی کب جو ہے ہوا پانی اچھا نہیں تھا تو یہاں سے وہاں چلے گئے, وہاں مچھر تھے تو وہاں سے ہٹ کے وہاں آ گئے, وہاں کے لوگوں نے نہیں سنی تھی تو وہ علاقہ چھوڑ کے کہیں اور چلے گئے. میرا عزیز دوست بزرگوں, یاد رکھو یہ کام نبی والا کام ہے, یہ کام نبی والا کام ہے. حضرت علیہ السلام 950 سال لگے رہے, 950 سال کے بعد بھی حضرت علیہ السلام نے اپنی مرضی سے بد دعا نہیں کی ہے اور اپنی مرضی سے قوم کو نہیں چھوڑا ہے. وہ تو جب اللہ ہی نے کہہ دیا ہے انہ لیؤمن من قومک الا من قد آمن فلا تبتئس بما کانوا یفعلون, جب یہ کہہ دیا تب حضرت علیہ السلام نے اللہ تعالی کی اجازت سے بد دعا کی ہے. ہم کسی بستی کو چھوڑ کر یوں نہ آ جائیں کہ بھائی وہاں کام نہیں ہو سکتا. جتنا ہم جمیں گے اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ اگر یہ جمتے ہیں تو اللہ ان کی مدد کرتا ہے, اور اگر یہ چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں تو پھر اللہ دوسروں سے کام لیتا ہے. ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم, اگر تم نہیں کرو گے تو ہم دوسرے سے کام لیں گے. اللہ کے راستے کی مشقتیں یوں سوچو کہ داعی جتنا اللہ کے راستے کی تکلیفیں اٹھاتا ہے وہ تکلیفیں مدعو کی ہدایت کا سبب بنا کرتی ہیں. بغیر احتساب نہیں ہے تو پیر نہیں جمیں گے, احتساب نہیں ہے استقامت نہیں ہوگی. احتساب کہتے ہیں اللہ کی ذات سے لینے کا یقین. جتنا دعوت اللہ کی محنت کو انبیاء والی محنت یقین کر کے اور اللہ کے خزانوں سے لینے والا والی محنت یقین کر کے اس کو کریں گے اتنا اس کام پہ قدم جمیں گے. اس لیے جہاں ہماری جماعت جاوے وہاں جم کے وہاں جم کے کام کرے. حالات کی وجہ سے یا کسی ناگواری کی وجہ سے چھوڑ کر نہ بھاگ جاوے. ہم تو یہ چاہیں گے کہ آسانی سے کام ہو جائے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تودون ان غیر ذات الشوکت تقول لكم ويريد الله ليحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون, کہ اللہ تعالیٰ تو تحقیق حق کے لیے اور ابطال باطل کے لیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کانٹا تو لگے گا لیکن تم چاہتے ہو کہ بغیر کانٹے کے کام ہو جائے. میرے دوست بزرگوں, جتنا اللہ کے راستے کی مشقتوں پر احتساب ہوگا اللہ تعالیٰ کسی کو ضائع نہیں فرماتے, اللہ تعالیٰ ضائع نہیں فرماتے کسی کو. وہ تو یہ دیکھنا چاہتے ہیں اس کو میرے راستے جان دینے کا کتنا جذبہ ہے اور اس نے میرے راستے کو کتنے احتساب کی بنیاد پر اختیار کیا ہے. اس اللہ تعالیٰ اس کی نسلوں کو خاندانوں کو ہمیشہ کے پالنے کا وعدہ اللہ نے فرمایا ہوا ہے کان حقا علینا نسل المؤمنین, کان حقا علینا نسل المؤمنین ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتے. ما ربک بظلام للعبید, میرے دوست بزرگوں ہم احتساب کی بنیاد پر صحیح محنت کریں اور اللہ ضائع کرا دے ایسا نہیں ہوگا. اس لیے ہم جہاں جائیں جم کے کام کریں, ہر مسجد میں مسجد وار جماعت بناویں, ہر مسجد میں ہر جگہ سے نقد جماعت نکالنے کی پوری کوشش کریں. دو دن لگ جائیں, تین دن لگ جائیں, چار دن لگ جائیں, کوئی بات نہیں. ہم کام جمانے جا رہے ہیں, ہم علاقے کا سروے کرنے نہیں جا رہے کہ بھائی یہاں بستی بستی سے گزر جاؤ. جہاں جائیں وہاں جم کے کام کریں, اور چاہے جتنے حالات اور ناگواری آئیں اس میں اپنے آپ کو پوری طرح جمانے کی کوشش کریں. اگر کوئی بات ایسی پیش آ جائے تو ہم مرکز سے پوچھیں کہ بھئی ہمیں کیا کرنا ہے. یہ نہیں کہ جماعت ہماری یہ بات پیش آ گئی تھی, یہ ویزا نہیں ملا تھا, وہاں جہاز نہیں ملا تھا, وہاں داخل نہیں ہو سکے تھے تو واپس آ گئے, واپس نہ آ جائیں. بلکہ سیرت میں ملتا ہے کہ جس کو جتنے وقت کے لیے بھیجا ان کے واپسی سے پہلے دوسری جماعت وہاں پہنچ جاتی تھی اور یہ جماعت اجازت کے بغیر واپس نہیں آتی تھی. تعقیب الجیوش حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے تک یہ معمول رہا کہ جماعتوں پر جماعتیں جاتی تھی, ایک جگہ سے جماعت واپس نہیں آتی تھی کہ دوسری جماعت پہنچ جاتی تھی. اور اگر ایک مرتبہ ایسا ہو بھی گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بعض کاموں میں مشغول رہے
اور جماعت نہ بھیج سکے, وہ جماعت وقت پورا کر کے واپس آ گئی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ یہ جماعت وقت پورا کر کے اگلی جماعت کی جانے سے پہلے واپس کیسے آ گئی بغیر پوچھے؟ انہوں نے عرض کیا, امیر المومنین آپ تو ہمیں بھیج کے بھول گئے, آپ تو ہمیں بھیج کے بھول گئے اور آپ نے جماعت وہاں بھیجی نہیں, ہاں ہمارا وقت پورا کر کے آ گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے باوجود یہ کہ جماعت صحابہ کی جماعت تھی, اس جماعت کو خوب ڈانٹا جماعت کو, اور یہ کہا کہ اگلی جماعت کے پہنچنے سے پہلے تم لوگ واپس کیسے آ گئے؟ میرے دوست بزرگو, وہ وقت تنگ ہے, نہ کام کرنا سکھلایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور کام کرنا بتلایا ہے, اس لیے ہمیں جم کر ایک جگہ, ہمیں دوستوں جم کے کام کرنا ہے, اور جو تکلیف اللہ کے راستے کی آوے اسے برداشت کرنا ہے, اس پہ احتساب کرنا ہے کہ اللہ ہمیں اسے کیا دے گا. داعی کی تکلیفوں پر مدعو کو ہدایت ہوتی ہے. جس نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنا ستایا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ زیادہ کس نے عزائم کیے ہوں گے نعوذ باللہ آپ کے قتل کے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسی ہدایت دی, لو کان بعدی نبی لکان عمر, کہ اللہ تعالیٰ کام لیتے ہیں ان سے, لیکن نبیوں کے برداشت کرنے پر اور ان کے جمنے پر پھر یہ سارے کے سارے جتنے ضد والے ہوتے ہیں یہ استقامت والے بن جاتے ہیں, یہ ضد والے استقامت والے بن جاتے ہیں, کہ اللہ نے استقامت دے دیتا ہے. اس طرح ہمیں ہر جگہ سے نقد جماعتیں بھی نکال لی ہیں, ہر جگہ ہمیں مسجدوار کام جمانا ہے, ہمیں تو یعنی ہر جگہ لوگوں کو جمع کر کے اور ان کو مسجد کے پانچ کام ان کو بتلانے ہیں, اور ان سے ہمیں یہ کہنا ہے کہ جب تک ایک ایک مسجد وہ مسجد نبوی کے نمونے پر نہیں آ جائے گی اس وقت تک دنیا کی کوئی بستی مدینہ منورہ کی بستی کے نمونے پر نہیں آئے گی. امت کے اندر ایمان, اعمال, عبادات, اخلاق, معاشرہ اور جو کچھ بگاڑ امت کے اندر ہو رہا ہے, اس سارے بگاڑ کے ختم ہونے کا خدا کی قسم سوائے مساجد کی آبادی کے کوئی راستہ نہیں ہے, کوئی راستہ نہیں اس کے علاوہ. جناب صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بنا کر کارخانوں سے, زمینوں سے اور تجارتوں سے اور ان کو حکومتوں سے اور ان کو مختلف لائن کی شکلوں سے نہیں جوڑا تھا, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بنا کر مسجد والا بنایا تھا. تین کام ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, ایک کلمے کی بنیاد, ایک کلمے کی محنت کا میدان, اور ایک امت کو بنا کر کہاں سے جوڑا ہے, کس عنوان پر امت کو جمع کیا ہے, ان کو بنایا مسجد والا, کلمے کی بنیاد وہ جو نبی کی محنت کی بنیاد لا الہ الا اللہ, نبی کی محنت کی بنیاد انسان, اور نبی جو نبی کی محنت کا میدان انسان, اور انسانوں کو کہاں سے جوڑا, وہ ہے مسجد. انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے دینے کا وعدہ بھی مسجد کی آبادی پر, اور اللہ تعالیٰ نے اپنے معصیہ کا خوف دلوں سے نکالنے کا وعدہ بھی مسجد کی آبادی پر اسی پر کیا ہے. لم يخش إلا الله, جو مساجد کی آبادی پہ آ جائیں گے ان کے دلوں سے خدا کا معصیہ نکل جائے گا اور ہر طاقت کا خوف ان کے دلوں سے نکل جائے گا. اس لیے ہمیں ہر جگہ ہر علاقے والوں کو اپنی ہماری جماعت کو کہنا ہے کہ بھائی تم اپنی مسجد کو 24 گھنٹے کی آبادی پر لاؤ. 24 گھنٹے کی آبادی پر لانے کے لیے وہاں والوں کو آمادہ کرو اور وہاں والوں کو مسجد کی 24 گھنٹے کی آبادی کے فوائد بتاؤ. اور یوں ہی نہیں کہ ہم کر رہے ہیں, بلکہ یوں کہو کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں دن میں یا رات میں جس وقت بھی جو آ جاتا تھا, جس وقت جو آ جاتا تھا اس کو سکھانے والے, اس کو صحت سنبھالنے والے اور اس کی ضیافت کرنے والے, اس کو آرام راحت کے لیے اپنے گھر میں لے جانے والے, یہ جماعت ہر وقت موجود رہتی تھی. اس مہمان کی آج کون ضیافت کرے گا, اس کو آج کون کھلائے گا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتے ہیں کہ میرے بارے میں جناب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, یعنی وہ تو رجل کہہ کے آگے بڑھ گئے کہ میں ایک آدمی تھا وہ آیا اور اس نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آج ہمارے اس مہمان کی کون ضیافت کرے گا. چنانچہ جابر رضی اللہ عنہ کو لے گئے اور ان کو کھانا کھلایا اور چراغ گل کیا
اور جو ہے بچوں کو بیوی کو بھوکا رکھا اور بچوں کو سلایا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آیت نازل فرما دی یوسرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصة, لیکن ابو ہریرہ نے اپنے نام نہیں بتایا کیونکہ ایک آدمی تھا, خود ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. یوں جو جس وقت آتا تھا اس کو سنبھالنے والے فوراً سنبھال لیتے تھے. مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے ذمہ تو خدمت کا شعبہ تھا, یہ مدینے سے باہر جو ہے اونٹ چرا رہے تھے, مہاجرین کے اونٹ چرانے کے لیے گئے ہوئے تھے مدینے سے باہر. وہاں طائف کا وفد آیا, یہ اونٹوں کو چھوڑ کے بھاگے, میں جا کے خبر دوں گا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس طرح آنے والوں کو سنبھالنا ہر ایک کی ذمہ داری تھی کہ بھائی آنے والوں کو سنبھالیں گے. ہر جگہ والوں کو اس طرح آمادہ کرو کہ وہ مسجد کو 24 گھنٹے اعمال مسجد سے آباد کریں. میرے عزیز و سبزوں کو اتنی بات عرض کرتا جاؤں کہ مسجد کی آبادی صرف نماز نہیں ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ, اقام الصلاۃ کو تعمیر مسجد کے علاوہ بیان فرما رہے. قرآن کے اندر اقام الصلاۃ کو تعمیر مسجد کے علاوہ فرما رہے. تعمیر مسجد اور ہے, نماز پڑھنا اور ہے. تعمیر مسجد اور ہے, نماز کا پڑھنا اور ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ, کہ ایمان والے ہی ہیں جو مساجد کو آباد کرتے ہیں. اب یہ مساجد کی آبادی میں جس طرح 5 نمازیں ہیں, کیونکہ اس طرح 5 کام مسجد کے لیے ضروری ہیں, جو اہمیت 5 نمازوں کی, فجر ظہر عصر مغرب عشاء, اسی طرح 5 کام ہیں ہر مسجد وار جماعت کے. ان کا فکروں کے لیے جونا, ان کا مشورہ, ان کا گشت, ان کی تعلیم, ان کے سے روزہ, ان کے مسجد کے اندر 8-8 گھنٹے, اور میرے دوست بزرگوں 8 گھنٹے 2.5 گھنٹے کی بات ہی نہیں ہے. بات تو یہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر امتی کو مسجد والا بنایا تھا, ہر امتی کو مسجد والا بنایا تھا. امت اپنے سارے مسائل میں مسجد سے رجوع کرتی تھی. اگر ملک پر کوئی مسئلہ آیا ہے, اگر ملکی سطح پر کوئی مسئلہ آیا ہے تو بھی مسجد, حاکم کے لیے بھی مسجد, گورنر کے لیے بھی مسجد, وزیر کے لیے بھی مسجد, فقیر کے لیے بھی مسجد, سرمایہ دار کے لیے بھی مسجد, عالم کے لیے بھی مسجد, جاہل کے لیے بھی مسجد, اگر آسمانی بلا آئی اس کے لیے بھی مسجد, اگر زمین سے کوئی لاوا نکلا ہے اس کے لیے بھی مسجد, اگر قحط سالی آئی ہے اس کے لیے بھی مسجد. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ, کہ سارے کے سارے انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف فقیر بنایا ہے, کہ تم اللہ کی طرف فقیر ہو, اللہ سے لے لو, اللہ سے لو. اور اللہ سے لینے کا راستہ دنیا کے اندر مسجد کے علاوہ خدا کی قسم کوئی راستہ نہیں ہے, کوئی شعبہ نہیں ہے. کہ تم غریبوں کی طرح اور تم محتاجوں کی طرح مسجدوں میں آؤ, بھائی ادھر ادھر نہ دیکھو, ہاں اللہ کے غیر کون دیکھو, اللہ کی ذات کی طرف متوجہ رہو اور جو بات کی جائے دھیان سے سنو, ادھر ادھر نہ دیکھو. اندر اللہ کے غیر کو نکالنے کے جا رہے ہیں اپنے اندر سے, اس لیے ادھر ادھر نہ دیکھو بالکل. تو آج یہ کر رہا ہوں کہ مسجد کے علاوہ امت میں دین کے آنے کا کوئی راستہ نہیں, مسجد کے علاوہ امت میں دین کے آنے کا کوئی راستہ نہیں. اب مسجد کے اعمال میں امت کی یہ سمجھی ہوئی ہے کہ مسجد کا عمل صرف نماز ہے. میرے دوست بزرگوں, نماز اعمال مسجد میں سے ایک اہم عمل ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ نماز بہت اہم چیز ہے. نماز معراج المومن ہے, نماز کفر اسلام کے درمیان فرق کرنے والی ہے. جس نے نماز کو قائم کیا اس دین کو قائم کیا, جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس دین کو ڈھا دیا. اس میں کوئی شک نہیں کہ سب سے پہلے قیامت میں نماز کے بارے میں سوال ہوگا, لیکن یہ نماز بنے گی کیسے اور ساری امت میں نماز آئے گی کیسے, اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں صاف کہا ہے. اور قاری ثناء اللہ رحمۃ اللہ پانی پتی, وہ تو یہ فرماتے ہیں انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ میں, کہ تعلیم مسجد کے کاموں میں داخل ہے, کہ جو حکم نماز کا ہے وہ تعلیم کا ہے. میرے دوست بزرگوں, جس طرح صرف سجدے کا نام نماز نہیں ہے, اس طرح صرف نماز کا نام مسجد نہیں ہے. اس طرح نماز, سجدہ, رکوع, قیام, قاعدہ, اس سب تمام ارکان اور افعال کا مجموعہ کا نام نماز ہے. اس طرح گشت, تعلیم, مشورہ, فکروں کے لیے جڑنا اور جماعتوں کا
اس پہ ساری فتوحات اور سارے تقاضے اور سارے ملکوں میں اسلام کا پھیلنا وہ تمام کا تمام اور تقاضوں کا پورا ہونا اس مسجد سے ہوا ہے. اس مسجد میں کوئی دروازہ نہیں تھا, اس مسجد میں سنہ ہجری تک چراغ نہیں تھا, اس مسجد کے اندر وہ کام تھا جس کام کے ذریعے سے بغیر چراغوں سے روشنی نکلنے کے پیروں کے انگوٹھوں سے روشنی نکلا کرتی تھی. آج مسجد میں بڑی روشنی ہے, دلوں میں بڑا اندھیرا ہے. یہ مخلوق روشنی ہے, اس سے مخلوق ہی نظر آ سکتی ہے, لیکن المؤمن ينظر بنور اللہ, المؤمن ينظر بنور اللہ, کہ اللہ والا نور وہ تو اعمال مسجد سے آئے گا, اللہ والا نور اعمال مسجد سے آئے گا. اس کی مسجد کے 24 گھنٹے کی آبادی جب تک وہاں میرے دوست بزرگوں یوں کہہ دینا کہ نہیں ہو سکتا, سارے کارخانے سارے ہوٹل سارے اسٹیشن اور سارے ایئرپورٹ اور سارے دنیا کے شعبے جو باطل شعبے ہیں جن سے دین کے آنے کا کوئی امکان نہیں, وہ محض ضرورت کی حد تک ہیں, وہ مسئلہ حیات نہیں ہے. جب ان شعبے سارے کے سارے 24 گھنٹے چل رہے ہیں تو کیا مساجد 24 گھنٹے آباد نہیں ہو سکتی؟ جب دکان سے ہر فرض کا ہر وقت مسئلہ متعلق نہیں ہے اور وہاں 15 گھنٹے اس کو آباد کیے ہوئے ہیں, تو جو مسجد جس سے ہر فرد کا مسئلہ ہر وقت متعلق ہے اور ہر حاجت چھوٹی اور بڑی وہ اللہ کی ذات سے پوری ہونی ہے اور اس کو مانگنے کے لیے مسجد میں آنا ہے, تو بتاؤ اس مسجد کے لیے 2.5 گھنٹے 8 گھنٹے کیسے کافی ہو جائیں گے؟ ہمیں اپنی محنت کے رخ کو بدلنا ہے, ہمیں تو بننا ہی مسجد والا ہے, کہ ہم مسجد کے ایک ایک عمل کو نماز کی طرح اہم سمجھ کے کریں, مسجد کے ایک ایک عمل کو, کیونکہ مسجد کی تعلیم نماز کی تحسین کے لیے, قرآن کا حلقہ نماز کی تکمیل کے لیے, مسائل کی تحقیق نماز کی تشہیر کے لیے, اور گشتوں کا کرنا یہ نماز کے قیام کے لیے. بتاؤ یہ چیزیں اہم ہوں یا نہیں ہوں؟ اگر یہ سارے کام نہیں ہوں گے تو نماز نہیں بنے گی, یہ سارے کام نہیں ہوں گے تو نماز نہیں بنے گی. ہمیں یہ سارے کام کرنے ہیں, اور کیونکہ مقصد جو ہے وہ مقصد تو اصل امت کو وہاں پہنچانا ہے جہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو چھوڑ کر گئے ہیں. وہاں پہنچانے کے لیے اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے, اور آپ کے صحابہ کرام نے اختیار کیا ہے. مولانا یاسر نے پوچھا گیا کہ جی آپ اس کام سے کیا چاہتے ہیں؟ مولانا یاسر نے فرمایا کہ خدا کی قسم اس کے سوا کچھ نہیں چاہتا کہ امت کو جہاں بنا کر چھوڑا تھا امت وہاں پہنچ جاوے. لیکن وہاں پہنچے گی کیسے؟ یاد رکھیو میرے دوست بزرگوں, دعاؤں سے کام نہیں چلے گا جب تک امت دعوت پر نہیں آئے گی, کہ دعا کرو ہدایت ہو جائے, اور دعا کرو معاشرے میں سدھار آ جائے, اور دعا کرو اخلاق ٹھیک ہو جائے, اور دعا کرو معاملات درست ہو جائے, اور دعا کرو ایمان بن جائے, اور دعا کرو عبادات میں کمال پیدا ہو جائے, اور دعا کرو متماز پہ آ جائے. میرا جی دوست بزرگوں, کوئی راستہ نہیں ہے سوائے دعوت کے. وہ تو جب آدمی دعوت والا بنتا ہے تب دعا والا بنتا ہے. دعا اور دعوت انبیاء علیہ السلام کے ساتھ دونوں چیزیں متلازم ہیں, دونوں ایک دوسرے کو متلازم ہے. جب امت دعوت چھوڑے گی دعا خود بخود چھوڑ دے گی. آج امت جو پریشان ہے, آج امت حیران ہے اور اپنے مسائل میں سرگردان ہے اور ایک دوسرے کو کھا رہا ہے, ایک دوسرے کا خون پی رہا ہے, یہ ساری کی وجہ یہ ہے کہ امت نے دعوت کو چھوڑ کر اللہ کے خزانے سے لینے کا راستہ اور اللہ کے خزانے سے استفادے کا راستہ منقطع کر لیا. ادعونی استجب لکم, ایک امتی کو دعوت دعا والا بنایا گیا تھا, ایک امتی کو دعا والا بنایا گیا تھا. اللہ تعالیٰ نے تو اس امت کو دعا میں انبیاء علیہ السلام والا مقام عطا فرمایا ہے, ادعونی استجب لکم, یہ نبیوں کا مقام ہے. لیکن اس امت کی خصوصیت ہے کہ مجھ سے مانگو میں دوں گا. ہر قوم اپنا کام اپنے نبی کے ذریعے کراتی تھی, اے موسیٰ یہ کروا دو, اے موسیٰ یہ کروا دو, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس امت کو امت محمدیہ کو دعا کے معاملے میں, کیونکہ دعوت کا کام اس امت کے سپرد کیا ہے, اس لیے جو نبوت والا کام دعا کا تھا وہ بھی امت کو دیا ہے.
لیکن امت نے دعوت کو چھوڑ کر دعا کو چھوڑ دیا. اب یہ غیروں کے محتاج. اس تک قحط سالی آئے تو یہ غیروں کے محتاج, اس تک قرض آئے تو یہ غیروں کے محتاج, اس سے بیماری آئے تو یہ غیروں کے محتاج, اس سے مسائل اس کو تنگ کریں تو یہ ان تنگیوں میں اپنے حالات کو اپنے اعمال کو اور برباد کریں. کہ نمازی کا حالات آئے اس نے نماز کو نہ بنایا, ذاکر کا حالات آئے اس نے ذکر کو نہ بنایا. جتنا جتنا حالات بگڑتے گئے عمل بگاڑتا گیا. میرے دوست بزرگو, ایک راستہ ہے حالات سے اعمال کے بنانے کا, اور ایک راستہ ہے اعمال کے ذریعے حالات کو بنانے کا, اور ایک راستہ ہے حالات سے حالات کو بنانے کا. حالات سے حالات کو بنانا فرعونیت ہے, اور اعمال کے ذریعے حالات کو سدھارنا یہ نبوت ہے. جن امت دعوت کو چھوڑے گی دعا کو چھوڑ دے گی. بلکہ یہاں تک ہے کہ امت دعا کو چھوڑنے پر یقین کے زوال کی شکلوں پر آ جائے گی. کہ دعا کے چھوڑنے سے شرک آتا ہے, دعا کے چھوڑنے سے شرک آتا ہے. کہ جو اللہ سے مانگ رہا ہے, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے, اللہ کی ذات سے لینے کا یقین کر رہا ہے, اس میں ایمان آ رہا ہے. جو اللہ کے غیر سے مانگ رہا اس میں ایمان نہیں آ رہا, اس میں تو شرک بن رہا ہے. اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو حاکموں کے یا محکوموں کے یا تاجروں کے اور سرمایہ داروں کے کسی کے حوالے نہیں کر کے گئے. اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو ایسے راستے پر ڈال گئے ہیں کہ امت کا ایک ایک فرد اپنے ہر مسئلے میں اللہ کی ذات سے براہ راست رجوع کرے, اور اللہ کے خزانے سے براہ راست استفادہ کرے. اس استفادے کا راستہ یہ مسجد والی محنت ہے, یہ مسجد والی محنت ہے. رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے, جس وقت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تمیم یہ آگ نکلی ہے پہاڑ سے, تجھے ہی اس آگ کو اندر کرنا ہے. میں نے کہا میری حیثیت کیا؟ میرے دوست بزرگو, ایک ایک مسجد وار جماعت کے ساتھی کی وہ حیثیت تھی کہ یہ تمیم داری, یہ آخر کے ایمان لانے والے سن ہجری میں مسلمان ہوئے, لیکن ایک ایک مسجد وار جماعت کا ساتھی اتنا مضبوط تھا, ایک ایک مسجد وار جماعت کا ساتھی اتنا مضبوط تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آگ کو ان کے ذریعے سے اس طرح اندر کروایا جس طرح بکریوں کو ہکا کر ان کی جگہ پہ لا کے داخل کر دیا جاتا ہے. آگ آگے آگے اور تمیم داری پیچھے پیچھے, یوں لا کے ساری آگ کو پہاڑ کے اندر ایسے داخل کر دیا جہاں سے نکلی تھی. اور پھر یہ مسجد والی محنت کے چھوٹنے کے بعد جب یہ آگ نکلی, اس آگ سے سارا مدینہ جھلس گیا. میرے دوست بزرگوں, مسائل کا کوئی حل نہیں ہے سوائے مسجد کی آبادی کے. مولانا صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے, اگر امت مساجد کی آبادی پر آ جائے اور مساجد 24 گھنٹے آباد ہو جائے, مساجد 24 گھنٹے آبادی پر آ جائے تو سارے مقدمات ختم ہو جائے. یہ جتنی خروجیاں, یہ جتنی رکیتیاں, یہ جتنا امت کا خون بہ رہا ہے, اور جتنا امت کا جان مال جو ہے امت کا جان مال کھسوٹا جا رہا ہے اور چھینا جا رہا ہے, اور جتنا امت کا خون بہ رہا ہے, میرے دوست بزرگو, اس امت نے اپنے آپ کو خود ہی ذبح کیا ہے, اپنے آپ کو اپنی ذمہ داری سے ہٹا کر. آج ارادے کر لو اور نیتیں کر لو, ہمیں اپنے آپ کو مساجد کی آبادی پر اس طرح لانا ہے کہ جس طرح مسجد نبوی 24 گھنٹے اعمال سے آباد تھی, اب ہم صبح سے شام تک اپنی جماعتیں بنائیں گے, اپنی مسجد کو 24 گھنٹے آباد رکھیں گے. مسجد سے باہر ہوٹلوں میں, دکانوں میں, کارخانے میں, ہماری زمینوں میں, ہمارے گھروں میں جتنے لوگ ہیں, ایک ایک کے پاس جا کر اس کو مسجد میں لانے کی کوشش کریں گے, اور مسجد میں لا کر اس کو ایمان اعمال عبادات اس کو مسجد میں سکھلائیں گے, اور اس کو مسجد والا بننے پر آمادہ کریں گے کہ بھائی اللہ نے ہمیں مسجد والا بنایا ہے, اور امت کو یقین دلاؤ اس کا کہ تیرے مسائل کا حل مسجد ہے, تیرے مسائل کا حل مسجد ہے. میرا یہ دوست بزرگو, ہمیں جو کچھ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے مسجد کے باہر سے, وہ سارا کا سارا ہماری غلط محنتوں کا نتیجہ ہے, اور جتنے مسائل کھڑے ہو رہے ہیں ان چیزوں کی بنیاد پر, وہ سارے کے سارے مسائل اس مسجد کی آبادی کے نہ ہونے کے نتیجے میں ہو رہا ہے.
بس آج یہ کر لو نہیں کہ کر لو, ہمیں اپنے آپ کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی اس محنت پر لانا ہے جس محنت پر آ کر مدینہ کا معاشرہ, مدینہ کے اخلاق و معاملات اور عبادات سب کچھ بن گیا تھا. تو تعمیر مسجد ہر امتی کے ذمہ ہے, ہر امتی کے ذمہ ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھی کے ساتھ باری مقرر کی ہوئی تھی, آج تم کاروبار دیکھو گے میں مسجد, اور آج تم مسجد میں کاروبار. اسی لیے تو ان کو پتہ چلا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو طلاق دی ہے, اور حفصہ کا مسئلہ سامنے اسی بنیاد پر آیا. اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھی کا تعلق مسجد سے نہ ہوتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حفصہ کے اتنے بڑے مسئلے کا پتہ نہ چلتا. وہاں بڑے سے لے کر چھوٹے تک, بڑے سے لے کر چھوٹے تک ہر ایک کا تعلق مسجد سے تھا. ایک مسجد وار جماعت کا ساتھی اگر وہ کشتی کا بادبان ہے اور کشتی چلانے والا ہے, وہ اکرمہ کو جانے نہیں دے گا, وہ اکرمہ کو جانے نہیں دے گا. اور اللہ کا اکرمہ کو امیر ابی جہل کو, جو ابو جہل کا بیٹا ہے اور اسلام سے بچ کے بھاگنے کے لیے یمن کا راستہ لیا تھا, وہ مسجد وار جماعت کا ساتھی اس کو کلمہ پڑھوا کر اس کو لے آیا اور جناب اس خزب اللہ کو پیش کر دیا, اور بیوی نے پہلے امن لے لیا تھا. میرے دوست بزرگوں, اس مسجد کی آبادی پر تھا سارے مدینہ کا ماحول کہ عزت محفوظ, آبو محفوظ, جان مال محفوظ. باہر سے آنے والی حسین جمیل لڑکی, اس کو مدینہ کے اندر اس بات میں کا احساس نہیں ہوتا تھا کہ وہ مدینہ کے انصار مہاجر کے درمیان چھڑی ہوئی ہے یا اپنے ماں باپ کے درمیان چھڑی ہوئی ہے. اگر وہ چاہیں ہم کہ ملک بھر میں, عالم بھر میں امن امان ہو, اور سارا عالم اور سارے عالم کے انسان وہ اللہ کی ذات سے استفادہ کریں, تو امت کے استفادے کے لیے مسجد کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. ہر امتی کو مسجد والا بنایا. اب اپنی مسجد کے پانچ کام, اس کو اہتمام کے ساتھ اپنی مسجد کے کاموں کو مقصد بنا کر ہمیں اہتمام کے ساتھ کرنا ہے. اپنی مسجد کا گشت, یہ ہفتے کے دو گشت پابندی کے ساتھ. میرے دوست بزرگوں, باہر نکل کے کرنا آسان ہوتا ہے, اپنے مقام پر تجارت بھی اور زراعت بھی, ملازمت بھی, یہ بھی اور وہ بھی, یہ جہاد اکبر بنے گا. یہ آیا سادہ کے بارے میں قفلت غزلت, کہ ان کا مقامی کام ان کے غزلے کی طرح تھا, ان کی واپسی ان کے غزلے کی طرح. ان کی واپسی, ان کے واپسی کا تو سوال ہی کوئی نہیں تھا, وہ تو انجر عشر دغل اقربین. یہ آیت کہہ رہی ہے کہ تمہارے مقام کا بھی تم پہ حق ہے. انزل عشیرت کا اقربین, جہاں کنتم خیر امتی اخرجت للناس, تمہیں باہر نکالا گیا لوگوں کے لیے, وہاں تمہارے ذمے تمہارے علاقے والے, تمہارے محلے والے, تمہارے ماں باپ, تمہاری اولاد, وہ تمام کے تمام تمہاری محنت کا میدان ہے. انزل عشیرت کا اقربین, کہ اب اپنے مقام پر رہتے ہوئے ہمیں ان کاموں کو احترام کے ساتھ کرنا ہے, کہ اپنی مسجد کا کہ جو ہے اہتمام کے ساتھ ہفتے کے دو گشت پابندی کے ساتھ. وہ وہی گشت جو میں نے عرض کیا ہے, مٹر گشتی نہیں, وہ احتساب والا گشت, وہ نبی والا گشت, وہ ایک ایک کی خوشامد. مولانا عیسیٰ رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ گشت کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں بازاروں میں داعیانہ ذاکرانہ طریق پر پھرنا آ جائے. ابھی تو ہمارا گشت گھنٹہ بھر 10 منٹ کا یا 20 منٹ کا. میرے دوست بزرگوں, یہ کام نہیں ہے, یہ تو کام تک پہنچنے کے ذرائع ہیں, یہ نصاب نہیں ہے, یہ تو اصل تک پہنچنے کے ذرائع ہیں. کہ ایک امتی اپنی مسجد کے ماحول میں, بازاروں میں, اور اپنے گھروں میں, اپنی گلیوں میں, ہر جگہ داعیانہ اور ذاکرانہ طریق پر پھرنے لگے ایک امتی, اور ایک امتی مشورہ بن جائے. اس کو بنانے کے لیے اس کو مسجد میں لانا ہوگا, اور مسجد کی 24 گھنٹے کی آبادی اور اس کے اعمال اس کے سامنے رکھنے ہوں گے. اب جس ساتھی نے مسجد کے لیے وقت فارغ کیا ہے وہ مسجد میں آ گیا ہے, ہم مسجد میں اس کو تعلیم کے حلقے میں جوڑیں گے, اور ایک طرف اس کو بٹھا کے اس کو دعوت دیں گے, اس کو ایمان کی قیمت پر اور اس کو اعمال کی قیمت پر اٹھائیں گے. اس طرح ہم ہر فرد کو مسجد والا بنا کر اس کی یومیہ ترتیب بنائیں گے. اب ایک ساتھی لگا کے اگر ساتھی نے 10-20 نے مل کے اپنا وقت فارغ کر لیا کہ ہاں ہم اتنا وقت مسجد کو دیتے ہیں, تو اب ہم ان ساتھیوں کو, کیونکہ وہاں والے ان حضرات کی جو ہے ان کی سہولت کے اعتبار سے ان کا وقت متعین کر دیں.
ہمیں مسجد کے لیے وقت متعین کرنا ہوگا, یوں نہیں کہ جب فرصت ملے گی کر لیں گے. نہیں, مسجد کا وقت متعین کر دو, 8 گھنٹے مسجد کے, 8 گھنٹے کاروبار کے, 8 گھنٹے اپنے گھر کے. یہ تو اس لیے ہے کہ تاکہ ہم اصل پر آ جائیں. مسئلہ نہ 8 گھنٹے کا نہ 2.5 گھنٹے کا ہے, مسئلہ تو اس کا ہے کہ ہم اپنے کاروبار, اپنے ذمہ دار, اپنے گھر اور اپنی حوائج, اپنی ضرورتوں کے لیے مسجد سے وقت فارغ کرنے لگے. کہ فرض مسئلہ آیا ہے, دیکھو فرض صاحب مسجد میں ہوں گے, اور فرض ضرورت پیش آئی ہے, دیکھو مسجد میں ہوں گے. امت کو اس پر لانا ہے اور امت کو اسی پر آنا ہے. وہاں پہنچ کر ہمارا کام شروع ہوگا کہ امت اپنے مسائل کے لیے اپنے آپ کو کام سے فارغ کرنے لگے کہ بھائی مجھے ذرا فرصت دو تو میں یہ کام کر لوں. صحابہ کرام نے تو پھر 6 مہینے کے لیے درخواست کر دی تھی کہ جی ہمیں 6 مہینے کی اجازت دے دیں, اس میں اپنا کاروبار ٹھیک کر لیں, ہم اپنی زمینیں ذرا سدھار لیں, ہمارے مکانات کی چھتیں گری ہوئی ہیں, ہم اپنی کھیت کی آر دیکھ لیں. اب تک ہم پھرتے رہے, اب ہمیں ذرا فرصت ایسی دے دیں کہ ذرا یہ ٹھیک ہو جائے, پھر ہم نکلیں گے. اب تک نکلے ہیں, لیکن اگر 6 مہینے کا بھی فیصلہ کر لیا ٹھہرنے کا, لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, ہلاکت اس کو کہتے تھے, ہلاکت اس کو کہتے تھے. اگر تم نے 6 مہینے بیٹھنے کا وعدہ کر لیا تو تم ہلاکت میں پڑ گئے. تو اتنی حفاظت بھی ان کی ہو رہی تھی, ہر آیت کو اس کے محمل میں, ہر آیت کو اس کے موضوع پر اتنا رکھا جا رہا تھا کہ علی بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً کہہ دیا کہ یہ آیت کا مطلب نہیں ہے جو تم نکال رہے ہو, کہ ایک آدمی اللہ کے راستے میں جان دے اور تم کو راتوں کو روزی بولے تعلقہ, یہ تو ہم سے متعلق ہے. اور آیت کا مطلب ہم سے پوچھو, تم کون ہوتے ہو قرآن وغیرہ تعویل کرنے والے, اتنا دین کو محفوظ کرنے والے اور محنت کو اور کام کو ذمہ داری کو اتنا سمجھنے والے تھے کہ ہر آیت کے محمل کو جانتے تھے. میرا دوست بزرگ, ایک مقصد ہے, ایک کام ہے, ہمیں سارے عالم کو اس پر لانا ہے, اپنی ذات سے اس پر آنا ہے. جو کرے گا وہ پالے گا, جو کرے گا وہ پالے گا. جو آدمی اس راہ میں جتنی مشقت اٹھائے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتخاب ہوگا. اللہ تعالیٰ کے یہاں تو قربانیوں پر پوچھ ہوتی ہے, قربانی پر پوچھ ہوتی ہے, اللہ کی طرف سے انتخاب ہوتا ہے کہ کون آدمی کتنی قربانی کے ساتھ چل رہا ہے. اللہ اعلم حیث یجعل رسالته, اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس. اپنی محنتوں پر ہمیں اپنی محنتوں پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ہمیں تو اپنی محنتوں میں اخلاص مانگتے ہوئے اللہ کے یہاں اپنے آپ کو قبول کرانے چاہیے. اے اللہ تو ہمیں قبول کر لے, بلکہ جس طرح سے محنت کریں گے اور کام مقصد بنائیں گے, اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اور اس دعوت کی محنت کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ وعدہ رہا ہے, اور سارا قرآن دعوت کی محنت پر اور دعوت کے اشتغال پر ساری برکتوں کے وعدے سے بھرا ہوا ہے. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا, کہ اللہ تعالیٰ پہلے دنیا کا نظام دعوت کے ذریعے درست کریں گے اور پھر ان کی آخرت کی دعوت پر ہی بنائیں گے. اس لیے سارا مسئلہ دنیا اور آخرت کا جو حل ہوگا وہ دعوت پر ہوگا. حضرت جی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ دعوت کے امت میں دعوت کے آتے ہی ہر چول اپنی جگہ آ جائے گا, ہر چول اپنی جگہ خود آ جائے گا. اس لیے میرے دوست بزرگو, اب ارادے کر لو, نیتیں کر لو, ہمیں اس کام کو بندی کے مقصد بنا کے کرنا ہے اور اس کام کو سارے عالم کے سامنے رکھ کے کرنا ہے. کوئی قومیت کی بنیاد پر, یا علاقائیت کی بنیاد پر, یا زبان کی بنیاد پر, یا رنگ کی بنیاد پر, یا مزاج کی بنیاد پر, اس پر نہیں, بلکہ ہمیں سارے عالم کے انسانوں کو سامنے رکھ کر ہر ایک فقیر کو, غریب کو, ننگے کو, بھوکے کو, ہمیں اس کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی سمجھتے ہوئے اس کو سارے عالم کے انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ سمجھنا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہاں ایک کالا آدمی آیا, ایک کالا آدمی, شکل کے اعتبار سے بہت بڑی شکل اور رنگ کے اعتبار سے کالا اور مال کے اعتبار سے کنگال, بالکل فقیر. اور آگے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں دین کی محنت کروں اور جان دے دوں تو اللہ مجھے اس شکل
اور اس حالت کے ساتھ جنت میں داخل کر لوں گا؟ کیا میں جنت میں داخل ہو سکتا ہوں؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیوں نہیں، ضرور جنت میں داخل ہو سکتے ہو. چنانچہ یہ گئے، آگے بڑے مارکے میں شہید ہو گئے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آئے کہ جی وہ جس نے آپ سے آگے پوچھا تھا جان دے دی ہے اس نے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جنازے پر تشریف لائے اور آگے آپ اس کو دیکھ کے مسکرائے اور آپ نے فرمایا قد حسن اللہ وجهك، اللہ نے تیرا چہرہ کتنا خوبصورت کر دیا اور تیری خوشبو کتنی بڑھا دی اور تیرا مال کتنا بڑھا دیا، تیرا مال کتنا بڑھا دیا. اور بس اعلی کرام سے فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس کی جب جان نکلی، اس کی جب جان نکلی تو دو حوریں جنت کی وہ آپس میں جھگڑ رہی تھی کہ اس کے کرتے اور اس کے بدن کے درمیان ہم میں سے پہلے کون داخل ہو، ہم میں سے کون داخل ہو اس کے کرتے اور اس کے بدن کے درمیان. وہاں بات اس پر نہیں تھی کہ کون کر سکتا ہے کون نہیں کر سکتا. ہاں یہاں دعوت مال تو موقوف نہیں ہے، یہ قومیت تو موقوف نہیں ہے، یہ سزا تو موقوف نہیں ہے. وہاں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ تھا کہ اگر اس کے ہاتھ میں ایک اونٹ کی رسی بھی دی اسے نہیں چلا سکتا، لیکن جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن تھاما ہے اس پر اللہ تعالیٰ نے وہ استعداد دی ہے لو کان بعدی نبی لکان عمر، کہ میرے بعد اگر نبی ہو سکتے ہیں تو عمر ہو سکتے ہیں. تو یہ مسئلہ استعداد پر نہیں ہے، ہر آدمی کی اپنی محنت ہے، جو کرے گا اللہ اس کو آگے بڑھا دے گا. اللہ تعالیٰ بھائی ہمیں اور آپ کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی محنت کے لیے، اللہ تعالیٰ ہماری جان و مال جو اللہ نے دین اس کام کے لیے ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنی مرضی کے مطابق استعمال کروا دے. عرض کیے، اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کے شاندار آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ، سبھی طرح کے نعت، تقریر، قرات اور استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر، 231 بستی نظام الدین، نئی دلی، 13.